अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉसफायर। मैं हूं मेहर बुखारी। वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी, जिसे हमारी अजीम तर कामयाबी कहते हैं, क्या वो असल में हमारी अजीम तर नाकामी नहीं है? यकीनन आप जान चुके होंगे कि हम किस हवाले से बात कर रहे हैं। आज कई सवालात ने जन्म लिया है। सवाल ये है कि ओसामा बिन लादेन एबटाबाद के बिलावल टाउन में 8 माह से रह रहा था, तो किसी को क्यों पता ना चला? सवाल ये भी है कि अमेरिका को ये मालूमात कैसे हासिल हुई कि एबटाबाद के एक मोहल्ले के एक कंपाउंड में रहने वाला खानदान ओसामा बिन लादेन का है। सवाल ये भी अपनी जगह है कि अमेरिका ने एबटाबाद पर हमला कर दिया तो क्या कि हमारे इदारों की मंजूरी से किया है या अपनी मर्जी से ही किया है? सवाल ये है कि एबटाबाद पर होने वाले हमले में मारा जाने वाला शख्स ओसामा बिन लादेन ही था या कोई और, क्योंकि मारे जाने वाले शख्स की लाश जो है वो पेंटागन के मुताबिक समंदर में फेंक दी गई है। सवाल ये है कि हमारी वजारत खारजा क्यों ये कह रही है कि ये ऑपरेशन अमेरिका ने अपनी पॉलिसी के तहत किया है और हमें इस बारे में कुछ पता नहीं। हालांकि एबटाबाद पाकिस्तान ही का एक शहर है, अमेरिका का नहीं। ये तो है सवालात नाजरीन। अब जरा नजर डालें हालात पर। 4 अप्रैल को अमरीकी सदर बराक ओबामा अपने ट्विटर पर लिखते हैं कि अब हमें 2012 के इलेक्शन की तैयारी कर देनी चाहिए। इलेक्शन की तैयारी के इस ऐलान के ठीक 28 दिन बाद ओसामा बिन लादेन मारा जाता है। अमरीकी हालात के मुताबिक मुखालिफिन पर इतना सख्त वार नाजरीन के क्रिस्टीना लैम्ब जैसी सहाफी जर्नलिस्ट ये पूछती हैं कि क्या अब अमरीका में किसी को बराक ओबामा के मुकाबले पर इलेक्शन लड़ने की हिम्मत भी होगी? आफ्टर दिस, अमरीकी सदर की एक तकरीर के मुताबिक अब से 2 माह बाद अमेरिका अफगानिस्तान से अपनी फौजें निकालने का प्रोग्राम बनाए हुए है। ओसामा बिन लादेन, जिसे अपने इंसाफ का निशाना बनाने के लिए अमेरिका ने अफगानिस्तान पर हमला किया, आज खत्म हो चुका है। क्या ये हलाकत अमेरिका की अफगानिस्तान से निकलने की हिकमत अमली का एक हिस्सा है? अगर इस सवाल का जवाब हाँ में है तो क्या ओसामा बिन लादेन को मारने के वक्त का तयन कुदरत ने नहीं बल्कि अमेरिका ने ही किया था? हालात ऐसे हैं नाजरीन कि हर सवाल का जवाब एक नया सवाल बनकर जहन में उभरता है। इसी के साथ साथ आपको बताते चलें कि ये 6 कनाल का जो कंपाउंड है, हमारी मालूमात के मुताबिक आज जो हमने पता किया है वो तंगी जो एक इलाका है पेशावर के करीब, उधर के रहने वाले मोहम्मद अरशद के नाम पर है, मोहम्मद अरशद बल्द नकब खान। इसी के साथ साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरीज अभी वेस्टर्न मीडिया में भी छप रही हैं। ये जरूर सवाल उठते होंगे हमारे जहनों में कि आखिरकार अमेरिका की इतनी बेहतरीन इंटेलिजेंस हमारी सरजमीन पर कैसे? बात यह है कि अगस्त लास्ट ईयर के अंदर 8 माह पहले जो है ये काम, ये इंटेलिजेंस गैदरिंग शुरू हो चुकी थी। इन 8 माह के अंदर पिछले महीने जो हैं सदर बराक ओबामा ने अपनी 5 नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग्स जो हैं उनकी बिगिनिंग की, उनको शुरू किया। और इसी के साथ साथ हम देखते हैं कि एक पैगाम रसानी का काम करने वाला एक बहुत मोतमिद साथी ओसामा बिन लादेन का जो था, उसको ढूंढ रहा था अमेरिका बहुत देर से। 4 साल पहले उसका नाम पता लगा। उससे थोड़ी देर पहले ग्वांतानामो बे के जो कुछ प्रिजनर्स हैं उन्होंने उसका सूडो नेम बताया CIA और इंटेलिजेंस एजेंसीज को। 4 साल पहले पता लगा कि ये आखिर इसका असल नाम क्या है, और 2 साल पहले फाइनली पता लगा ये कौन सा खित्ता, कौन सा इलाका है कि जिधर ये आदमी पाया जाता है। क्योंकि ये मोतमिद साथी ओसामा बिन लादेन का वो वाहिद आदमी था कि जिसके जरिए वो बाहर की दुनिया से कॉन्टैक्ट रखते थे। उसी को ट्रेस करते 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 जो है अमेरिका फाइनली एबटाबाद पहुंचा। इस कंपाउंड के ऊपर जब देखा कि 12 फुट की दीवारें हैं, इतनी हाई सिक्योरिटी है, तो जरूर एक कोरियर, एक पैगाम रखने वाला आदमी, उसको तो इतनी हाई सिक्योरिटी नहीं दी जा रही होगी, तो जरूर ये हाई लेवल टारगेट होगा। इधर से काम शुरू हुआ और बकौल अमरीकी ऑफिशियल, सीनियर तरीन ऑफिशियल जो हैं वो कहते हैं कि हमने किसी को भी नहीं, लेट अलोन पाकिस्तान को, दूर दूर तक ये नहीं कोई इंफॉर्मेशन दिया, ऐसी कोई बात बताई कि हम किस ऑपरेशन पे काम कर रहे हैं। लास्ट फ्राइडे जो गुजरा है, सदर बराक ओबामा ने इसका अप्रूवल दिया कि आप ऑपरेशन स्टार्ट कीजिए, और बाद में आके हमारी सियासी और जो है अस्करी क़यादत को ये बताया गया। अभी तक हमारे पास कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया दोनों की जानिब से, स्पेशली फौजी अस्करी क़यादत की जानिब से। इस हवाले से भी बात करने के लिए हमारे पास एक बहुत एक्सटेंसिव पैनल मौजूद है। स्पेशल ट्रांसमिशन में हमारे साथ मौजूद है ओरिया मकबूल जान साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। डॉक्टर फरीद अहमद पराचा साहब, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन जमात इस्लामी, हमारा साथ दे रहे हैं। फॉर्मर एम्बेसडर जफर हिलाली साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर हाजी अदील साहब, ANP के सीनियर रहनुमा हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं आज पाकिस्तानी सिक्योरिटी कंसल्टेंट जैद हामिद साहब हमारा साथ दे रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। और ये मकबूल जान साहब, आप ही से आगाज करूंगी, फरमाइएगा कि आज जिसे वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी हमारी अजीम तर कामयाबी कह रहे हैं, क्या ये हमारी अजीम तर नाकामी नहीं है?
میرا خیال ہے ناکامی سے زیادہ آپ فیوچر کی طرف دیکھیں کہ فیوچر میں ہونے والا کیا ہے. جی صورتحال اس وقت یہ ہے کہ آج سے 4-5 مہینے پہلے امریکن اینالسٹ ایک پورے کا پورا ایک جال بنائے جا رہے تھے کہ پاکستان جو ہے اب ہماری وار جو ہے وہ پاکستان کے ارد گرد ہوگی. پیٹریاس کے آنے کے بعد جب وہ CIA کے چارج دے گا تو انہوں نے کہا تھا کہ پیٹریاس پہ اپنی فائنل جنگ وہاں لڑے گا. ان کے اینالسس پہ یہی تھے. آج ہیلری کلنٹن کا سٹیٹمنٹ جو ہے اس کو سپورٹ کرتا ہے. اس نے کہا کہ اسامہ بن لادن ہمارا ٹارگٹ نہیں تھا, ہم آخری حد تک دہشت گردوں کا مقابلہ کریں گے. اب صورتحال یہ ہے کہ انہوں نے وزیرستان میں آپریشن نہیں ہے یہ, وہ کہتے ہیں کہ کراچی سے بندہ پکڑا جاتا ہے, خالد شیخ محمد پنڈی سے پکڑا جاتا ہے, اس کے بعد فیصل آباد سے لوگ پکڑے جاتے ہیں, گجرات سے پکڑے جاتے ہیں, اب ایبٹ آباد. یعنی آپ کی اربن اسٹیبلشمنٹ جو ہے یہ ریفیوج بن چکی ہوئی ہے. ٹھیک, اب وہ وہاں سے نکل کے یہاں آنا چاہتے ہیں. اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ 2009 کے اندر ایک رینڈ کارپوریشن کی بہت بڑی رپورٹ آئی تھی اور جس میں انہوں نے کہا تھا کہ امریکہ کو $700 بلین جو ہے وہ وال اسٹریٹ میں لگانے کی ضرورت نہیں. جی. امریکہ جو ہے وہ انویسٹ کرے ایک بگ وار کے اندر, کیونکہ امریکہ کی سارا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے اس حساب سے چلے گا. اور ایک بات اور یاد رکھیے, امریکہ 1901 سے جنگوں میں آیا ہے. جی بالکل. امریکہ فتح کرنے کے لیے نہیں آتا. ویتنام میں فتح کرنے کے لیے نہیں گیا تھا, فلپین میں فتح کرنے کے لیے نہیں گیا تھا, کوریا میں فتح کرنے کے لیے نہیں گیا تھا, چیانگ کائی شیک کے ساتھ فتح کرنے کے لیے نہیں گیا تھا, پورے لیٹن امریکہ میں یہاں بھی فتح کرنے کے لیے نہیں آئے گا, لیکن یہاں کے پورے نظام کو تلپٹ کرنے کے لیے آئے گا. اور ایک بات اور بڑی امپورٹنٹ ہے کہ وی آر ہیڈنگ ٹورڈز another Baghdad. We are heading towards another Baghdad. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے, کیا پاکستان اگلا بغداد بننے جا رہا ہے یہی جاننے کی کوشش کریں گے, اور ساتھ ساتھ یہ بھی یاد دلائیں گے آپ کو کہ پچھلے ہی سال 10 مئی کو ہلری کلنٹن یہ کہہ کر گئی تھی کہ پاکستانی حکومت میں ہی یا اداروں کے ہی کچھ لوگ ہیں کہ جو جانتے ہیں اسامہ بن لادن کہاں ہیں, جو رابطے میں ہیں ملا عمر کے ساتھ. اس کے اوپر ایک بھرپور قسم کا ہم لوگوں نے دیکھا تھا, ایک نیگیٹو فیڈ بیک آیا تھا ود ان پاکستان ایز ویل کہ کوئی بات ہے کرنے والی. 2 ہفتے پہلے مائک ملن جو ہیں سینئر موسٹ ملٹری آفیشل آف امریکہ وہ کہہ کر گئے کہ ISI still has terror links. Is that really true? کیا آج ہم اپنے آپ اپنی ذات پہ, اپنے اداروں کے اوپر, اپنے ہونے کے اوپر, اپنے کام کے اوپر سوالیہ نشان نہیں لگا چکے؟ یہی جاننے کی کوشش کریں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. واپس آنے کا شکریہ ونس اگین ٹو کراس فائر. سابق انٹیلیجنس آفیسر ہیڈ جو ہیں افغانستان کے امراللہ صالح, وہ یہ پوچھتے ہیں کہ اب ہمیں یہ دیکھنا ہے, اہم ترین سوال یہ ہے کہ اب پوری دنیا پاکستان کے ساتھ کیا سلوک کرے گی, کس طرح پاکستان کو ٹریٹ کرے گی. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسی کے ساتھ ساتھ آج بھی ہمارے چیف عوامی سٹاف اور ہمارے صدر زرداری جو ہیں اور شجاع پاشا صاحب ISI کے DG آج تینوں ملے, مگر پھر بھی کوئی بھی بیان نہیں جاری کیا گیا. میں آپ کی جانب آؤں گی ڈاکٹر صاحب, مجھے یہ فرمائیے گا کہ کیا بات ہے, کیا واقعی ہم لوگوں کا یہ اعتماد کا فقدان ہے, ایک انسرٹنٹی ہے, ایک انسیکیورٹی ہے, کیا بات ہے کہ فار سیورل آورز ہمارے سارے ادارے اور ہماری ساری جو قیادت ہے وہ چپ رہی؟ اچھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یعنی اتنی عجیب و غریب آج صورتحال ہے اور پوری قوم ایک سکتے کے عالم کے اندر ہے کہ پاکستان پر ایک جنگ مسلط کر دی گئی ہے, حملہ کیا گیا ہے پاکستان پر, اور ہمارے حکمران جو ہیں وہ آج وزارتوں کی ریوڑیاں بانٹ رہے ہیں اور ان کو اتنی بھی خیال نہیں ہے کہ قوم کس کرب سے گزر رہی ہے, امت مسلمہ کس کرب سے گزر رہی ہے, دنیا کے اندر حالات کیا ہو رہے ہیں, پاکستان پر کیسے جنگ مسلط ہو گئی ہے, ہماری خود مختاری, ہماری آزادی پر کتنا بڑا حملہ ہوا ہے, ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں پر کتنے سوالات اٹھ رہے ہیں. ڈیوڈ کیمرن تو ابھی یہ کہہ رہے ہیں, ابھی انہوں نے بیان دیا ہے کہ ہم پاکستان کے کردار کو سراہتے ہیں. کیا خاموش رہنے والا کردار سراہتے ہیں؟ جی بالکل, یعنی انہوں نے تو یہ بیان دیا ہے کہ امریکہ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہم جو چاہیں گے وہ کریں گے اور ہم جو چاہتے ہیں وہ کر دیتے ہیں. گویا کہ اس کے اندر نہ صرف یہ کہ آج کے واقعے کے بارے میں ایک حقیقت موجود ہے, بلکہ آئندہ کے چیلنج موجود ہے, دھمکیاں موجود ہیں, اور پاکستان جن خطرات کی دلدل کے اندر ہمارے حکمرانوں کی بے حسی ہے
اور ان کے اس سے بھی بڑھ کر الفاظ ہیں، یعنی قومی غیرت کے منافی ان کی پالیسیوں اور رویوں نے آج پاکستان کو جہاں پہنچا دیا ہے، وہاں ہر آدمی یہ سوال کر رہا ہے کہ کل ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اور انہیں کوئی احساس نہیں، کوئی شعور نہیں ہے، یہ اسے عظیم فتح قرار دے رہے ہیں۔ یعنی ویژن یہ ہے کہ پاکستان اتنے بڑے کرائسس کے اندر آ گیا ہے اور ہمارے ملک کا وزیر اعظم اسے اپنی عظیم فتح قرار دے رہا ہے، اور اس کے ساتھ یہ کہ اب کیا قوم کو کے ساتھ یہ جھوٹ ہی بولتے رہیں گے، قوم کے ساتھ کبھی سچ نہیں بتائیں گے، اور قوم کو اعتماد میں نہیں لیں گے، اور قوم کے جذبات کے ساتھ نہیں چلیں گے، اور امریکن فرما برداری کے اندر اس حد تک چلے جائیں گے۔ ہم یعنی آج سوال یہ ہے کیا ہمارے ایٹمی اثاثے محفوظ ہیں؟ یہاں سے کوئٹہ کتنے فاصلے پہ ہے؟ اگر وہاں تک بات پہنچتی ہے اور ریڈار بھی جام ہو جاتے ہیں تو وہاں سے تو 10 منٹ کا آگے جو ہے وہ فلائٹ ہے۔ تو گویا کہ یہ سارے معاملے اتنے سیریس ہیں اور اس پہ بڑی سیریس گفتگو ہونی چاہیے۔ ہم نے پارلیمنٹ کی قرارداد پر عمل درآمد کیوں نہیں کیا؟ یہ سوال آج قوم کے سامنے ہے۔ ایک اور اہم سوال بھی ہے ڈاکٹر صاحب، مگر اگر آپ مجھے اجازت دیں، حاجی عدیل صاحب بھی ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں۔ حاجی عدیل صاحب السلام علیکم، بہت بہت شکریہ ہمارا ساتھ دینے کا۔ وعلیکم السلام۔ ہمارے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو بھی کوئی آگاہی نہیں تھی، کوئی علم نہیں تھا اس آپریشن کے حوالے سے، ان کو اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ کیا واقعی ہم آج یقین کر لیں کہ ایبٹ آباد جیسی جگہ، کیا ادھر کے ایک کمپاؤنڈ میں جو بالکل رائٹ ایڈجیسنٹ ہے ایک ملٹری اکیڈمی کے بھی، جدھر 1-2 ہفتے پہلے جو ہیں ہمارے چیف عوامی صاحب جا کے کہتے ہیں کہ ہم نے کمر توڑ دی ہے دہشت گردوں کی، کیا ہم یہ واقعی مان لیں کہ ہمارے حساس اداروں کو بھی نہیں معلوم تھا؟ دیکھیں بات تو یہ جہاں تک وزیر اعلیٰ صاحب نے کہا تو صحیح کہا، انہیں اس پورے معاملے کے حوالے سے کوئی اعتماد نہیں لے کیا۔ ہو سکتا ہے کہ انٹیلیجنس والوں نے سوچا ہو کہ اس معاملے کو زیادہ خفیہ رکھیں، لیکن ابھی تک ہمیں یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ آیا ہماری انٹیلیجنس کو یہ سب کچھ پتہ تھا، کیونکہ یہ جہاز، یہ ہیلی کاپٹر آئے۔ آج صبح کے اخبارات میں صرف ایک خبر تھی کہ 1:15 بجے رات کو ایک ہیلی کاپٹر گرا، خیال تھا کہ یہ ہمارا پاکستان کا فوجی ہیلی کاپٹر ہے، اس کے علاوہ ہمیں کوئی خبر نہیں تھی۔ اب یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے حساس اداروں کو وزیر اعلیٰ پہ بھی اعتماد نہیں ہے؟ میں عرض کرتا ہوں، خود وزیر اعلیٰ نے یہ بات کی ہے، لیکن میں یہ عرض کروں گا کہ 2005 سے یہ گھر بنا ہوا ہے، اس گھر کی دیواریں اونچی ہیں، اس پہ کانٹیکٹ تاریں لگی ہوئی ہیں، اور یہ کوئی کسی محلے میں نہیں ہے، بالکل ایک اس کے چاروں طرف اوپن اسپیس ہے۔ کسی نے انویسٹیگیٹ نہیں کیا، لوکل پولیس نے بھی انویسٹیگیٹ کیا، انٹیلیجنس والوں نے بھی، کہ یہ گھر کیا ہے، اس گھر میں کون لوگ رہتے ہیں۔ اور پھر یہ ہے کہ خود پاکستان کا فارن آفس یہ کہتا ہے کہ جناب اس آپریشن میں ہمارے فوجی شامل نہیں تھے، انہوں نے بھی مانا ہے کہ ہمارے فوجی شامل نہیں تھے۔ اب مجھے بس ہاں یا نا میں جواب دے دیجئے حاجی عدیل صاحب، کیا یہ آپ ماننے کو تیار ہیں ایبٹ آباد جیسی جگہ جدھر 3 ڈیفرنٹ ریجیمنٹس ہیں، ایک یونٹ ہے آرمی میڈیکل کور کا بھی، جس کے اگین جدھر میں بار بار کہہ رہی ہوں آپ کو اتنی زیادہ پریزنس ہے ہماری فوج کی بھی، کہ ان کو نہیں معلوم ہوگا جس کمپاؤنڈ کی ہم بات کر رہے ہیں اس کے بیک یارڈ کے اندر ایک جہاز بھی تھا جس کو کور کر کے رکھا ہوا تھا؟ کیا ہاں یا نا میں جواب دیں، کیا ہو سکتا ہے کہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کو نہیں پتا تھا؟ نہیں ہو سکتا، یہ آپ امریکن اسٹائل ہے کہ وہ سوال کرتے ہیں کہ ہاں یا نا میں جواب دیں، وہ ساروں کے سوالات کے جواب ہاں یا نا میں نہیں جاتے ہیں، لیکن یہ جو تفصیلی جواب میں دے سکتا ہوں، اگر آپ کے پاس وقت ہے تو میں دوں، اور اگر آپ کے پاس وقت نہیں ہے تو پھر میں نہیں وقت ہے حاجی عدیل صاحب، مگر آپ میں یہ تفصیلی جواب یہ ہے کہ ہماری گراؤنڈ انٹیلیجنس کی یقیناً کمزوری ہے کہ 5 سال سے 2005 میں یہ گھر بنا، آپ بتا رہے ہیں کہ اس میں اب یہ جہاز بھی ہے، ابھی تک جو ٹی وی پہ اس گھر کے اندر کی تصاویر آتی ہیں وہ کسی پاکستانی چینل کو الاؤ نہیں کیا گیا، جو برٹش چینل کے حوالے سے وہ تصاویر آ رہی ہیں، اور یہ واقعہ ہوا ہے۔ اگر یہ واقعہ یقیناً اگر پاکستانی انٹیلیجنس کو اعتماد میں لے کر بھی کیا گیا ہے تو سوال یہ ہے کہ کئی ہفتوں سے یا کئی مہینوں سے اسامہ بن لادن اس گھر میں کیسے رہ رہے تھے؟ حاجی صاحب میرا ایک سوال ہے، وہاں ایک پروونشل ایڈمنسٹریشن ہے، وہاں ایک کمشنر بیٹھتا ہے، وہاں ایک ڈی آئی جی ہے، وہاں ایک تھانہ ہے، وہاں ایک پولیس ہے، ایک پولیس کی اسپیشل برانچ ہے۔ ایبٹ آباد کو اتنا بڑا شہر نہیں ہے کہ جہاں پہ موومنٹ نہ بن سکے، وہاں کے گھسے تو ناکے ہیں، کیا وہ سارے کی ساری ایڈمنسٹریشن اتنی مفلوج ہو گئی تھی وہاں پر؟ اور آپ کی حکومت ہے اور آپ جواب دہ ہیں۔ بہت سارے معاملات میں ہماری پولیس افیکٹو نہیں رہتی۔ آج آپ کا ٹی وی چینل کے ٹیم میرے گھر مجھے انٹرویو کے لیے آئی تھی، اس کو روک دیا گیا ہے، پولیس نے نہیں روکا۔
सिक्योरिटी वालों ने रोक दिया, उसको मेरे घर दाखिल होने नहीं दिया। आज 3 और चैनल्स के लोग आए मेरे पास इंटरव्यू के लिए, उनको रोक दिया गया। तो अब ये बताइए पुलिस क्या कर सकती है? ये इलाका जो था इसमें पुलिस का कंट्रोल बहुत कम था। इसमें तो आप खुद कह रहे हैं कि वहाँ हमारी पूरी फौजी इस्टेब्लिशमेंट का बहुत बड़े आप दूसरे लफ्जों में हाजी अदील साहब नाकामी फौज के खाते में डाल रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि हमारी ग्राउंड इंटेलिजेंस की ये कमजोरी है, और ये कमजोरी सिर्फ यहाँ नहीं हुई है, इससे पहले कराची में, फैसलाबाद में, इन तमाम इलाकों में बड़े सियासी जमातों के घरों में से लोग गिरफ्तार हुए हैं। वो उन घरों तक पहुंचे कैसे? यकीनन हमारे बहुत सियासी लोग उनकी मदद करते हैं, बड़ा हमारे बहुत भी लोग उनकी मदद करते हैं, और हो सकता है कि हमीद गुल टाइप की सोच रखने वाले हमारे एजेंसियों के लोग भी उनकी मदद कर रहे हों। इससे इनकार तो नहीं किया जा सकता। हाँ, मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे रही है हाजी अदील साहब। मैं ज़ैद हामिद साहब आपकी जानिब आऊंगी। ये कैसे हो सकता है कि इतनी सेंट्रल जगह तक रसाई हासिल कर ले? मैं आपसे एक सवाल पूछती हूँ ज़ैद साहब, ये फरमाइएगा कि अगर हाइपोथेटिकली स्पीकिंग ये अमेरिकी जहाज हेलीकॉप्टर्स ना होते जलालाबाद से जो उठ के पहुंचे, मुझे ये बताइए किसी और मुल्क के भी होते, जब इतने अंदर आ गए, आपके एक इतनी इंटेग्रल सिटी के ऊपर जो है वो हूवर कर रहे हैं, उतरते हैं, कमांडोज उतरते हैं, ऑपरेशन करते हैं, किसका ये काम है उनको रोकना, शूट डाउन करना, अलर्ट करना? किसका काम है? देखिए मेयर, थोड़ा सा हम बातों को जरा पहले पर्सपेक्टिव में ले लें। आप जो इंफॉर्मेशन इस वक्त दे रहे हैं, या पूरा पाकिस्तानी मीडिया जो इंफॉर्मेशन दे रहा है इस वक्त उसामा बिन लादेन के हवाले से कि वहां पर हमला किया गया, वहां उसको मार दिया गया, उसके बच्चे पकड़ लिए गए, इस कंपाउंड की 10 महीने से निगरानी की जा रही थी, और वो सारी डिसइंफॉर्मेशन या प्रोपेगेंडा जो आप इस वक्त बयान कर रहे हैं मीडिया में तमाम के लोग, ये आपको सब का सब इंफॉर्मेशन CIA की दी हुई है। आपने किसी पाकिस्तानी मीडिया ने या इंडिपेंडेंट सोर्स ने जाकर किसी बात को वेरीफाई नहीं किया है। ISI क्यों नहीं देती इंफॉर्मेशन? ISI चुप करो जरा के क्यों बैठी है? उस पर हम बाद में आते हैं, लेकिन फिलहाल इस बात पर आइए कि जितनी बातें इस वक्त आप जितनी बातें की जा रही हैं, इनमें कोई बात भी इंडिपेंडेंटली वेरीफाई नहीं की जा सकती। देखिए, प्रेसिडेंट ओबामा का झूठ हम आपको सुनाते हैं। कल रात उसने ये बात कही कि साहब अमेरिकन ने ऑपरेशन किया और अमेरिकन का कोई नुकसान नहीं हुआ, और पूरी दुनिया में कोई ये बात नहीं कर रहा है कि उनका एक हेलीकॉप्टर वहां मारकर गिराया गया। फिर उसामा बिन लादेन का ये कहना, ओबामा का ये कहना कि हमने उसामा का लाश, उसका जसद अपने कब्जे में ले लिया। साहब अगर आप मुझे इजाजत दें, हमारी नाकामी तो हर सूरत में हमारी नाकामी है। एक मुझे जुमला मुकम्मल करने दें कि ये कैसे मुमकिन है कि 15 साल से जिस दहशतगर्द को वो तलाश कर रहे थे, जब वो इनके हाथ आता है तो वो रातों रात मिनटों में उसका जिस्म उठा के समुद्र में फेंक देते हैं और दुनिया को किसी को उसकी तस्वीर नहीं दिखाते। सद्दाम हुसैन के बेटे मारे इन्होंने तो हफ्तों तक उसका तमाशा लगाया, पूरी दुनिया की मीडिया को लाके दिखाया कि हमने मार दिए हैं। ये देखिए, ये मानने वाली बातें नहीं है, ये डिसइंफॉर्मेशन है, ये प्रोपेगेंडा है। वहां उनका एक हेलीकॉप्टर गिराया गया। चले मान लिया ये बात आपकी के साहब, ज़ैद साहब मान लिया आपकी बात, लेट्स से कि मान लिया, अगर इजाजत दें ज़ैद साहब आपकी बात मान ली, ये सब CIA की इंफॉर्मेशन है, हम सब प्रोपेगेंडे पे बात कर रहे हैं। मुझे ये बता दीजिए कि जहाज जो है वो अफगानिस्तान के उड़ के इधर आते हैं, उतरते हैं, कमांडोज उतरते हैं, ऑपरेशन करते हैं, आग लगती है, तो ये किसका काम था रोकना? इस सवाल का जवाब देखिए। मैं एक बात देखिए, अभी तो ये भी कंफर्म नहीं है कि वो अफगानिस्तान से आए हैं या तरबेला से आए हैं या अमेरिकन एम्बेसी से नहीं थे। देखिए जी, हमारे नहीं थे। और वही बात देखिए, अमेरिकन को आपने अलाउ किया हुआ है पाकिस्तान में कुछ जगह पे ट्रेनिंग के लिए, वो फ्रंटियर कोर को कहीं ट्रेनिंग दे रहे हैं। अमेरिकन एम्बेसी के अपने रिलीफ में ऑपरेशंस में इन्वॉल्व है हेलीकॉप्टर्स। अमेरिकन एम्बेसी के पास अपने हेलीकॉप्टर्स इन्वॉल्व है, जिनके पास परमिट है पाकिस्तान में फ्लाई करने का। ये अपाची हेलीकॉप्टर्स थे, और किस तरफ से आए हैं, ये कहां से ये तो नो फ्लाई जोन है कुछ जी, और इसीलिए उसमें से एक को मार के गिराया गया। तो इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान आर्मी तो इन्वॉल्व नहीं थी इस ऑपरेशन में। खुद वेस्टर्न मीडिया कह रहा है कि अमेरिकन ने इतना सीक्रेट ऑपरेशन किया कि किसी को बताया नहीं। इस क्यों नहीं थी इन्वॉल्व? दैट इज द $1 मिलियन क्वेश्चन। अगर आप मुझे इजाजत दें, मैं छोटा सा वक्फा लूंगी, वक्फे के बाद ज़ैद हामिद साहब से पूछेंगे कि आखिरकार जिधर के भी ये हेलीकॉप्टर्स थे, जिधर के भी कमांडोज थे, इनको रोकना किसका काम था, ये जानने की हम कोशिश करेंगे। और वापस आके हम मुशाहिदुल्लाह साहब से भी ये पूछेंगे कि क्या बात है कि शहबाज शरीफ साहब आज कहते हैं कि वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी ये वजाहत करें कि ये ऑपरेशन जो हुआ है ये जॉइंट ऑपरेशन था, हमें पता था नहीं पता था, जबकि मुलाकात तो वो जाती तौर पे ही करते हैं और सिक्योरिटी ब्रीफिंग्स देते हैं जनरल कयानी से। ये पूछेंगे हम, हमारे साथ रहिएगा। वी गोना बी राइट बैक।
वापस आने का शुक्रिया टू क्रॉस फायर वंस अगेन। मैं आपकी जानिब एक बार फिर आऊंगी। जैद साहब, मुझे ये बता दीजिएगा कि जिधर के भी जहां एक नो फ्लाई जोन में आना, उनके बिरून मुल्क के कमांडोज का इधर उतरना, ऑपरेशन कैरी आउट करना, रोकने की जिम्मेदारी किसकी थी जैद साहब? जैद साहब से ये भी सवाल है जी, जैद साहब ये भी सवाल है कि ये तो एबटाबाद तक बात पहुंची हुई है और एबटाबाद तक पहुंच जाना, ये उसके बाद आप हमारी एजेंसियों को आप बेल आउट कर रहे हैं। अब मतलब मुल्क के लिए सोचे, यहाँ एजेंसियां हो, अफराद हो, जो भी हो, उन सबसे ज्यादा काबिल कदर हमारा मुल्क है, इसकी सलामती हम सबको अजीज है। अगर किसी की गलती है, किसी की कोताही है, किसी की नेग्लिजेंस है, तो उसको एडवोकेट ना करें। फरमाइए जैद साहब। देखिए मेहर, ये बात बड़ी क्लियर है कि ये जो ऑपरेशन हुआ है वहां पर पाकिस्तान आर्मी के एसेट्स इस ऑपरेशन में शामिल नहीं थे। वो नो फ्लाई जोन डेफिनेटली था पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी के पास, और इसी की वजह से एक हेलीकॉप्टर को आगे गिराया गया है। ये बात अमेरिकन एक्नॉलेज नहीं करेंगे, ये बात पाकिस्तानी मीडिया में कोई एक्नॉलेज नहीं कर रहा। तो आप क्यों कह रहे हैं जैद साहब, ISPR वालों के मुंह पे ताला लगा हुआ है, वो क्यों नहीं कह रहे? उन लोगों ने अभी तक ऑफिशियल कोई स्टेटमेंट क्यों नहीं दी? इस सवाल का जवाब आपको उन्हीं से लेना है, लेकिन ये बात अपनी जगह पे बिल्कुल वाज़ेह है। नहीं, मगर मेरा मतलब है जैद साहब, आप कितने वसूख से कह रहे हैं ये कि हम ही ने उनको शूट डाउन किया है? ये देखिए, उस जहाज को अभी यही हम बात इसलिए कर रहे हैं आपके साथ कि जो कुछ इंफॉर्मेशन आपको मिली, आप किस वसूख से कह रहे हैं कि वहां उसामा बिन लादेन था जो मार दिया गया? द पॉइंट इज अभी कुछ नहीं पता आपको, एवरीथिंग इज डिसइंफॉर्मेशन। एक चीज हमारे पास मौजूद है जो कंफर्म करती है कि वहां अमेरिकन आए थे, वो उनके जहाज का मार के गिराना है। इसके अलावा जो बातें आप कह रही हैं, कोई बात वेरीफाइड नहीं है। उस कंपाउंड में ये कैसे हो सकता है? उसामा बिन लादेन किडनी पेशेंट है, उसको डायलिसिस की जरूरत पड़ती थी। अगर वो जिंदा भी था तो वहां उस घर से कोई डायलिसिस की चीजें नहीं निकली, कोई उसकी किडनी ट्रांसप्लांट नहीं हुई भी, कोई उसको चीजें वहां ऐसा कोई मेडिकल इलाज चीज ना निकली। ही इज अ वेरी सिक मैन। ये पूरी उनकी रिपोर्ट्स बताती रही हैं बरसों से। और उस सिर्फ CIA की रिपोर्ट, ये सिर्फ CIA की रिपोर्ट नहीं, जरदारी साहब की और उसके साथ साथ गिलानी साहब की साथ फतह की खुशखबरियां उसके ऊपर मोहरे तस्दीक सब्त कर रही हैं। जी, अब यही अनफॉर्चुनेट, यही अलमिया है। देखिए, फॉरेन ऑफिस आपका ये कह रहा है कि हमारे ट्रूप्स इन्वॉल्व नहीं थे, प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि जी इंटेलिजेंस शेयर की गई थी, आर्मी हेलीकॉप्टर मार के गिरा लेती है। तो ये कंफ्यूजन हो रहा है यहाँ पे, थिंग्स आर नॉट वेरी क्लियर। हम यही अर्ज कर रहे हैं कि इसमें हमारी लीडरशिप को डेफिनेटली ट्रांसपेरेंट होना पड़ेगा। अमेरिकन की भी सारी बात वेग है, ये मानने के लिए हम तैयार नहीं है। शायद मुशाहिदुल्लाह साहब को पता हो, इन्होंने समुद्र में फेंक दिया। इसके ऊपर तैयार नहीं है। बात करेंगे, इसी के ऊपर बात करेंगे कि क्यों समंदर में फेंक दिया, मगर पहले मुशाहिदुल्लाह साहब, आपकी क़यादत मिलती रहती है कियानी साहब से, शायद आप लोगों को मालूम हो। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, हमारी भी क़यादत मिलती है, सारी क़यादतें मिलती हैं, और जो ऑफिशियल पोजीशन में होते हैं ये बहुत आपने उनको हक होता है मिलने का, और बहुत सारे इश्यूज होते हैं, और वो उसको उन्होंने कहा कि हम मिलें, और वो जो भी उसमें कोई पॉलिटिकल बात नहीं हुई। अब जो भी हुई होगी वो पता लग जाएगा। बाकी लेकिन हम कम से कम ये नहीं करते कि हम रात के 1 बजे एक्सटेंशन देने के लिए जनाब बेताब हों और 3 मिनट की आके PTV पे तकरीर करें, या अदलिया को सुबह 4 बजे जाके बहाल करें। तो बहुत सारी चीजें होती हैं। खैर, इस वक्त मेरा ख्याल ये टॉपिक नहीं है। नहीं, मैं इसीलिए पूछी थी, अगर आप मुझे इजाजत दें। देखें, आज कहा शहबाज शरीफ साहब ने कि क्यों नहीं वजीर आजम हमें वजाहत करते, ये वाजे करें कि क्या ये जॉइंट मिलिट्री ऑपरेशन था, क्या हमें पता था कि नहीं पता था। सिक्योरिटी ब्रीफिंग तो शहबाज शरीफ साहब खुद लेकर आए हैं इन्हीं 24 घंटे में, तो क्या कियानी साहब ने उन्हें एतमाद में नहीं लिया, या कियानी साहब को खुद नहीं पता था? इन्हीं 2 पॉसिबिलिटीज में से एक होगा ना। देखिए, वो तो रात को मिले थे 10 बजे, उस वक्त ये ऑपरेशन तो नहीं हुआ था। मिलने का फायदा क्या था? जाहिर है नहीं, वो तो जो भी फायदा होगा, बहुत सारे मतलब को सिक्योरिटी हैं, मतलब उसके फायदे जाहिर है, मतलब सूबाई लेवल पे एडमिनिस्ट्रेटिवली बहुत सारी चीजें होती हैं, वो हुआ होगा फायदा। लेकिन असल में तो जो शहबाज शरीफ साहब ने सवाल किया है, यही पूरी कौम का सवाल है। अभी जो आप इतनी देर से यहाँ पे इस प्रोग्राम में बात हो रही है, वो यही तो बात हो रही है कि किसी को कुछ पता नहीं है, और ISPR को ये कहना चाहिए था, या फॉरेन ऑफिस ने क्या कहा। असल बात यह है कि कोई ये सवाल नहीं कर रहा। शहबाज शरीफ साहब ने ये सवाल किया कि भाई बताया जाए कौम को, आप अंधेरे में क्यों रख रहे हैं। अब मतलब शकूक व शुबहात इतने ज्यादा हैं, मैं किसी की बात पे नहीं जा, मैं तो सिर्फ ये सिंपल एक सवाल मेरा ये है कि
अगर वहाँ पे जो भी ऑपरेशन हुआ है या नहीं हुआ, ये चंद दिनों में बातें यानी कि सामने आ जाएंगी। लेकिन इसमें कोई शुबा नहीं है कि अमेरिकन जो इक़दामात होते हैं, जो इस तरह के माजी में भी उन्होंने किए हैं, उसमें शकूक व शुबात तो हमेशा से रहे हैं। और अभी भी आप देखें ना, वो कहते हैं हमने समुंदर बर्द कर दिया। भाई, इससे पहले एक बहुत बड़ा हाई वैल्यू टारगेट था सद्दाम हुसैन, उसको आपने फांसी लगाई थी, उसको तो समुंदर बर्द नहीं किया था। तो ओसामा बिन लादेन ने क्या कसूर किया था कि आपने उसको? बिल्कुल, इसी के ऊपर मैं एक ही दफा आना चाहती हूँ वंस एंड फॉर ऑल, कि क्यों नहीं शक्ल दिखाई, क्यों नहीं हमें लाशें दिखाई। 3 और हलाकतें भी हुई थी। हमारे साथ हुकूमती नुमाइंदे तस्लीम कुरैशी साहब मौजूद हैं। आप साबिक स्टेट मिनिस्टर फॉर इंटीरियर भी रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम कुरैशी साहब। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। कुरैशी साहब, ये फरमा दीजिएगा कि क्या बात है कि हमारे सदर जरदारी के जो जज्बात हैं, उनका जो मौक़िफ़ है, वो जो एहसासात रखते हैं इतनी बड़ी डेवलपमेंट के ऊपर, वो हमें अमेरिका का सदर बराक ओबामा बताता है कि मेरी बात हुई है जरदारी साहब से, वो खुश हैं। हाँ जी, इस वाला से पहले तो मैं वो क्लियर करूंगा, जो मुशाहिद भाई ने अभी बात कही है कि रात के अंधेरे में बहाल जजों को बहाल किया गया, इनको ये भी याद रखना चाहिए कि मियां नवाज शरीफ भी रात के अंधेरे में भागे थे यहाँ से, पाकिस्तान से। लेकिन इशू अब और है जो आप डिस्कस करना चाह रही हैं, तो इस वाला से मैं वो तो मैं मोहतरमा बेनजीर भी मियां साहब से डील करके रात ही कोई भागी थी। भाई, अगर इतनी बात करोगे तो फिर मैं भुट्टो साहब से शुरू हो जाऊंगा। भागे थे और जरदारी साहब 2004 में ये कह के भागे थे कि मैं अपोजिशन और परवेज मुशर्रफ के दरमियान पुल बनूंगा। उन्हें किसने कहा था कि पुल बनो? और उसके बाद वो अमेरिका। आज का अहम सवाल ये है, प्लीज इजाजत दीजिए, आज का अहम सवाल ये है कि रेमंड डेविस भी भाग गया और अब सब मुत्तहिद हो जाएंगे। अमेरिका आ गया तो सब मुत्तहिद हो जाएंगे। और जो आ रहा है कुरैशी साहब जी, इस वाला से मैं यही कहूंगा, ये जो बातें हैं ये पाकिस्तान के अवाम समझते हैं कि कौन भागा, कौन किसने जान दी है। तो वाला से बिल्कुल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादतों ने हमेशा फेस भी किया है और मुकाबले भी किया है। और इस वाला से जेल का 1 साल गुजारना और 11 साल गुजारना, उसका कंपैरिजन करें तो आपको पता चल जाएगा और कि क्या हिम्मत क्या होती है। मेरे सवाल का आप जवाब दे दीजिए। क्या होती है अभी तक शायद इन्होंने वो करप्शन केसेस में गुजारे हैं। और छोड़ दीजिए इन बातों को, अभी आज को सामने रखते हुए कुछ सीखने की कोशिश करें। असल इशू जो मेरा आपका है वो आज की जो डेवलपमेंट हुई है ओसामा बिन लादेन के वाला से, तो मैं उसमें यही सिंपल से कह सकता हूँ कि जो वज़ारत खारजा ने स्टेटमेंट दी है, अगर उसी को सफिशिएंट फिलहाल समझा जाए तो वो काफी हद तक मैं समझता हूँ क्लियर है बात कि उसमें जो उन्होंने वाजे कर दिया है हमारे वज़ारत खारजा ने। क्या वाजे कर दिया है जी? इस वाला से कि ओसामा बिन लादेन को कत्ल कर दिया गया है और उस वाला से वो उसकी डेड बॉडी को साथ ले गए हैं और समुद्र के अंदर उनको जो रसूमात है, अमरीकी मौक़िफ़ को रीइंफोर्स कर दिया गया है। वादे हो गया तस्नीम साहब, खुदा का नाम लें, ये किस तरह वादे हो गया? ये कौन समझा रहा है? ये कहां से खबरें आ रही हैं? ये किसने देखा है? आपका मीडिया कहां है? आपकी इंटेलिजेंस कहां है? आपकी ISPR कहां है? आपका इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट कहां है? और आप जो है वो अमेरिकन जबान बोलने लगे हैं और आप कह रहे हैं हमारी अजीम फतह हो गई है। वो था, वो नहीं था, वो किस तरह से समुंदर बोर्ड हो गया? आपके पास क्या सबूत है कि इलेक्शन उन्होंने अपने लड़ने थे, अपने इलेक्शन लड़ने के लिए उन्होंने एक ड्रामा किया। हमारे लिए सवाल ये नहीं है कि वो था नहीं था, सवाल ये है कि उनके हेलीकॉप्टर वहां पहुंच कैसे गए। हमारे लिए सवाल ये है कि ये सारा काम जो है इसके बाद हमारे एटमी असासे कैसे महफूज है। हमारे ये सवालात हैं, आप उसको छोड़ दीजिए, वो था नहीं था। मैं कुरैशी साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे ही रहिएगा। एक छोटे से वक्फे के बाद हम आके वापस ये पूछेंगे हुकूमत वक्त से कि आखिरकार ये हेलीकॉप्टर हमारी सरजमीन पे नो फ्लाई जोन में पहुंच कैसे गए। और एक और अहम सवाल कि क्या ये वाकई ओसामा बिन लादेन था? अगर था तो पाकिस्तानी हुकूमत के पास क्या सबूत है इस हवाले से? अगर सबूत है तो मंजर आम पर क्यों नहीं लाते? और इसके साथ साथ आज कियानी साहब की मुलाकात हुई सदर जरदारी से और शुजा पाशा साहब भी उधर मौजूद थे। क्या स्टांस था हमारी अस्करी लीडरशिप का, ये भी जानेंगे आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉसफायर। आज का अहम तरीन सवाल फिर से यही है कि जिम्मेदारी किसकी थी कि रोका जाए हेलीकॉप्टर्स को और बैरून मुल्क के कमांडोज को कि वो हमारी नो फ्लाई जोन तक ना पहुंच सके, इतने इंटेग्रल हिस्से में, इतने इंटेग्रल शहर में ना पहुंच सके। और उसके साथ साथ हमारी पाकिस्तान की हुकूमत ने जो ये कहा है कि बहुत अजीम कामयाबी है और ओसामा बिन लादेन मारे जा चुके हैं, ये इतने वसूख से कैसे कह रही है हुकूमत वक्त? हमारे साथ कुरैशी साहब मौजूद है। तस्लीम कुरैशी साहब, बताइए आपके पास क्या सबूत है पाकिस्तानी हुकूमत के
पास कि ओसामा बिन लादेन मारे जा चुके हैं? देखिए, जो गवर्नमेंट्स होती हैं वो जिम्मेदारी से बात करती हैं। ऐसे नहीं होता कि जो अपोजिशन में लोग होते हैं या इक़्तिदार में नहीं होते या उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं होती तो वो ऐसा ववेला करते रहते हैं और ऐसी गुफ्तगू करते हैं जो ऑथेंटिक ना हो। और गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है जो बात के ऑथेंटिसिटी से बात करे। तो इस और मीडिया की तस्लीम साहब 200 मुल्क इकट्ठे थे, उस 200 मुल्कों के अंदर एक जिम्मेदार तरीन गवर्नमेंट जो है उसका वजीर खारजा जो है वो बैठ के कहता है कि इराक के पास वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है और इराक पे हमला हो जाता है। और वो अपोजिशन नहीं थी, वो गवर्नमेंट थी और उसको पूरी दुनिया सपोर्ट करती है और नहीं निकलते। तो इस हवाले से यही बात है कि जो वजारत खारजा ने कहा है, इस हवाले से जो बात क्लियर की है कि बिल्कुल ये ऑपरेशन हुआ है और उसमें ओसामा बिन लादेन मारे गए हैं। सबूत क्या है सर? ये कैसे वाज़ेह होगा? यार मेरी बात पहले पूरी हो लेने, फिर प्राचा साहब को टाइम दे दीजिएगा। अब बात है कि टाइम टू टाइम जब ये डिबेट चल पड़ी है तो इसके ऊपर ये चीजें क्लियर होती जाएंगी जब डिस्कशन में आएंगी। तो इसमें जरूर आप जो आगे जो बढ़ते जाएंगे हर चीज क्लियर हो जाएगी। और इसमें जो एक शको शुबहात पैदा किए जा रहे हैं कि ओसामा बिन लादेन अभी नहीं जिंदा है, तो ये क्लियर चीज हो जाएगी और चंद दिनों में हो जाएगी। ये कोई इतना लंबा प्रोसीजर तो इसका नहीं है। तो इस हवाला से सिर्फ अभी हम जो बात कर रहे हैं वो वजारत खारजा के बिहाफ के ऊपर हम बात कर सकते हैं। नहीं, आपकी बात मैं समझ गई, यकीनन आपने दोस्त फरमाया है कुरैशी साहब, मगर मेरा भी ना बात पूरी प्राचा साहब के पास इंफॉर्मेशन है ना और किसी के पास है, तो इसलिए आपके पास तो होगी ना, हम तो आप तो हुकूमत है, आपके पास तो होगी। तस्लीम साहब आप हुकूमत हैं, आप तो सही हमें खबर देंगे, आप ही दे देना। मैं यही कह रहा हूँ जो वजारत खारजा कह रही है उसको सोर्सेज बात कर रही है। साहब इट्स एन एज ऑफ मीडिया, यहाँ नाइट विजन कैमरे हैं जहाँ पर बाकी और को तस्वीरें फौरन आ जाती हैं, डेड बॉडीज की आ जाती हैं, मिनट नहीं लगता तस्वीरों की, लाइव कवरेजेस चल रही होती हैं। ये कैसा है कि कोई ऑथेंटिकेशन के लिए कोई सबूत होता है ना, जिसे आप सर्कमस्टांशियल एविडेंस कहते हैं, वो तो किसी के पास नहीं है। या ओबामा की तकरीर है या फौरन अफवाज का बयान है। देखिए, आप फिक्रमंद ना हो इन चीजों के हवाला से, ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। आज सेनेट के अंदर भी ये डिबेट चली है तो वहां पर ये बातें सारी सामने लेके आएंगे कि कैसे ये ऑपरेशन हुआ, कौन कौन लोग इन्वॉल्व थे, कौन कौन सी एजेंसीज इन्वॉल्व थी, ये तमाम चीजें तो उसके अंदर जब डिस्कशन में आएंगी तो उसमें वजारत खारजा जो है वो उसको क्लियर। अगर मुझे इजाजत दीजिए, आप कुरैशी साहब लाइन पे रहिएगा। मुशाहिदुल्लाह साहब, क्या वाकई हमें फिक्रमंद नहीं होना चाहिए? क्या इस टाइम एंड एज के अंदर हमें फिर भी मजीद वेट करना चाहिए कि शायद कोई सबूत हो, शायद पार्लियामेंट में डिस्कशन के बाद हमें पता लग जाए? असल में देखें, गवर्नमेंट का ऑफिशियल वर्डिक्ट तो यही है जो तस्लीम कुरैशी साहब ने अभी बताया। इसका मतलब यह है कि इन्हें भी कुछ नहीं पता और जी ये बताएंगे और डिस्कशन होगी। इतना बड़ा वाकया हो गया, पूरी दुनिया इस वाकये के बारे में, सारी दुनिया का मीडिया इस पे डिस्कशन कर रहा है, दिखा रहा है। ये कह रहे हैं अभी सेनेट में डिस्कशन होगी। मैं सेनेट में था, वहां पे मौजूद, कोई इनका वजीर जवाब देने वाला नहीं था इस बात का, लोगों ने जब बात की है। तो मैं ये समझता हूँ कि इतने सीरियस मैटर को इतने नॉन सीरियसली नहीं लेना चाहिए हुकूमत को। या तो साफ कह दें कि भाई हम हलफ बर्दारी में मसरूफ थे, काफ लीग और उसका इत्तेहाद हो गया, हमें नहीं पता, हम कंसंट्रेट नहीं कर सके। हम कंसंट्रेट जो है इस अलायंस में कर रहे थे, जो इससे बड़ी खबर है जो यहाँ एबटाबाद में कल हुआ है। सिंपल बात ये इतनी बड़ी बात होगी, लोग परेशान इस हवाले से हैं कि इसके बैकलैशेस जो है। जी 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 वो कम शायद साहब आप परेशान इसलिए हैं, आपको और कोई परेशानी नहीं है कि आपका वो लीडर मारा गया है। और मैं समझता हूँ मादी के अंदर आपको उन्होंने स्ट्रॉन्ग किया है, जैसे पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को। चले मेरी बारी है, मेरी बात पूरी सुन लें तो फिर मैं बता देता हूँ। असल में आप देखिए, बात यह है अपना कुरैशी साहब, बात यह है कि आप पता है कौन सी बात कर रहे हैं। मुझे कह रहे हैं आप फिक्र ना करें, मेरा लीडर अगर है तो वो फिर आपका भी लीडर है ना। हम इस तरह के किसी लीडर को मानते हैं, लेकिन आपने जो तजाहिल आरफाना की बात की है वो यही बात है जो भुट्टो साहब ने ढाका के सुकूत से एक दिन पहले ये कहा था कि शुक्र है पाकिस्तान बच गया। आप उसी यानी कि स्टेट ऑफ डिनाइल में अभी तक मौजूद हैं। अच्छा, आपको अंदाजा नहीं है। अच्छा, एक सेकंड, मुल्क टूट जाते हैं तो होता क्या है, और ये जो कुछ हो रहा है इसका क्या रिपरकशन। हम फिर से एक पूरा फुल सर्कल लेके, एक सेकंड मुशाहिद साहब, हम पूरा एक सर्कल लेके उधर ही आ गए हैं कि जिधर आप कहते हैं कि पाकिस्तान
फिर से पाकिस्तान एक बगदाद बनने वाला है। हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे, आपको न्यूज अपडेट देंगे और ये ट्रांसमिशन जारी रहेगी और फिर ज़ैद हामिद साहब से पूछेंगे कि अब अल-कायदा का फ्यूचर क्या होगा। हमें याद है 2006 में जब इराक चैप्टर के जो अल-कायदा के हेड थे अबू मुसाब अल-जरकावी, उनको जब टारगेट किलिंग के अंदर मारा गया था, यूएस ने टारगेट किया था, उसके बाद इवन दो सिलेक्टेड ऑपरेशंस तो अल-कायदा करती रही थी मगर उसमें वो जान नहीं रही थी, इतना मुतहर्रिक उनका इराक का चैप्टर नहीं रहा था। अब क्या होगा ये पूछेंगे आफ्टर वेरी शॉर्ट न्यूज ब्रेक। डोंट गो अवे। एक दफा फिर हमारा साथ देने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। आज हमारे साथ मौजूद है औरिया मकबूल जान साहब, हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर फरीद अहमद पराचा साहब, हमारे साथ दे रहे हैं ज़ैद हामिद साहब, सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब, और हमारे साथ अभी टेलीफोन लाइन पे तस्नीम कुरैशी साहब भी मौजूद हैं। बहुत अहम सवालात जो हैं वो अभी भी अपनी जगह कायम है, जवाब हमें मिल नहीं रहे। अभी तक ये मालूम नहीं हो रहा कि हमारे फॉरेन ऑफिस ने इतने वसूख से ये कैसे कह दिया कि ऑपरेशन किया गया, सक्सेसफुल था और उसामा बिन लादेन जो है वो हलाक हो चुके हैं। हमारे पास इसका क्या सबूत है और क्यों उसको समुद्र बुर्द कर दिया गया, कोई तस्वीर नहीं ली गई, कोई एविडेंस नहीं दिया गया, ऐसी क्या बात है। और इसी के साथ साथ ये भी कि पोस्ट उसामा बिन लादेन अब अल-कायदा का क्या फ्यूचर होगा। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने 2006 के अंदर जो टारगेट करके यूएस ने मारा था जो अबू मुसाब अल-जरकावी को, जो तब इराक के अल-कायदा चैप्टर के हेड थे, उसका एग्जाम्पल भी दिया था। अब हम ये जानने की कोशिश करेंगे एक बार फिर कि आखिरकार हम लोगों ने लिप सर्विस जो है महज वेस्ट को खुश करने के लिए की है। इसके साथ साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि पूरे वेस्ट का अब हमारे साथ क्या रद्द अमल होगा, क्या ट्रीटमेंट होगी। मगर पहले आप ये बताइए, कुरैशी साहब के पास तो और कोई नई इंफॉर्मेशन नहीं है। माजरत के साथ कुरैशी साहब, आप लाइन पे ही हैं मेरे साथ, क्या कहना चाहिए था हमारी हुकूमत को? देखिए, इस वक्त जो कंफ्यूजन है ना, हुकूमत को इस वक्त कंफ्यूजन को दूर करना चाहिए। उसकी बुनियादी वजह यह है कि मुझे लगता यह है कि पाकिस्तान जो पूरी की पूरी एडमिनिस्ट्रेशन ट्रैप हुई है। उसामा बिन लादेन अगर है कोई होता तो इस वक्त तक मीडिया में बहुत ओपन आ चुका होता और वो बताते। आज कल एक बीबीसी में सुन रहा था कि वो उसको टेप को जो है ना वो एडिट करना चाह रहे हैं, वो अपने टेक्निकल मूव नहीं बताना चाहते। मैं और आप मीडिया से ताल्लुक रखते हैं, सिर्फ 5 मिनट की बात होती है टेप एडिट करना, कोई इतना बड़ा मुश्किल काम नहीं अब तक आ चुका होता। दूसरी बात यह है कि ये एक 9/11 है और उस 9/11 को मीडिया इवेंट बना के उसको कैश करेंगे और उसी झूठ की बुनियाद पे पाकिस्तान के खिलाफ इंटरनेशनल कम्युनिटी में जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर उनकी नजरें हैं और वो चाहते भी यही हैं कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को किसी तरह जब तक वो खत्म नहीं होगा वो यहाँ से नहीं जाएंगे। लेकिन असल मसला ये है कि अगर अमेरिका यहाँ आता है तो वॉर जोन उसका एक्सटेंड हो जाएगा और वॉर जोन 2 मुल्क बनेंगे, एक अफगानिस्तान और एक पाकिस्तान। उस वॉर जोन में उससे पहले के पहले अमेरिका आपको मुकम्मल तौर पे इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर बताए कि पाकिस्तान टेररिस्ट, आपको खड़े होकर जांच करना चाहिए कि ये फसाद है, ये झूठ है और ये अमेरिकन ऑपरेशन जो है इट इज ऑल होक। या बिल्कुल कुरैशी साहब, आप एक बात समझ रहे हैं ना, ओबामा का तो इलेक्शन बन गया, अगला इलेक्शन आपकी हुकूमत के अंदर जो है, आपके इलेक्शन अगले जो है वो कितने अभी तक स्ट्रांग है, मजबूत है, आप इसके ऊपर भी गौर कर रहे हैं? रेमंड डेविस के भी अभी तक सवाल हैं, हमें जवाब नहीं मिले। अब उसामा बिन लादेन के भी होंगे जो हम एटलीस्ट मीडिया नहीं भूलेगा और लोग भी पूछेंगे कि हमें सबूत दीजिए हुआ क्या था, हमारी सॉवरेंटी, हमारी बका को किस तरह चैलेंज कर दिया गया। आप इस बात का अंदाजा है आपको? देखें, अब जो डिबेट हमें लेके जानी चाहिए इस तरफ लेके जानी है कि उसामा बिन लादेन मारा जा चुका है और अमेरिका को डिबेट जिधर लेके जानी है वो मुझ पे छोड़ दीजिए कुरैशी साहब। मैं बात कहने वाला वो सुन ले, फिर उसके बाद बेशक जैसे मर्जी बात करें। अब डिबेट हमें ये लेके जानी है चाहिए, जैसे ईरान ने कहा है कि उसामा बिन लादेन मारा जा चुका है तो लिहाजा अब इनको वापस ही अमेरिका को अपने वापस अमेरिकन को वापस जाना चाहिए। वो तो हिलरी क्लिंटन ने बता दिया कि हम नहीं जा रहे। What's the proof, कुरैशी साहब? You're talking hypothetically. What are you basing your argument on? जी मेरी बात सुन ले। अब हमें डिबेट ये लेके चलनी पड़ेगी कि जो अरसा दराज से एक डिबेट थी कि उसामा बिन लादेन इधर मौजूद है और आज वो उसामा बिन लादेन उनके हाथों मारा गया है और वो जो इशू था उनका जो एक उनका पॉइंट था जिसकी वजह से वो एक अपनी क्लैरिफिकेशन करते थे कि हम इस वजह से इधर घूम फिर रहे हैं। अब मैं समझता हूँ अमेरिका के पास कोई क्लैरिफिकेशन नहीं होगी इस हवाले से कि वो अब उनके पास ज्यादा ठोस
مواد آ گیا ہے سر کہ آپ کے اوپر پریشر ڈالیں کہ حقانی نیٹ ورک کو اٹیک کرو شمالی وزیرستان میں. اب ان کے پاس زیادہ جو ہے جواز آ گیا ہے کہ آپ کے اوپر مزید پریشر ڈالیں, ڈرون سٹرائکس انکریز کر دیں, اپنے آپریشنز گراؤنڈ کے اوپر انکریز کر دیں. اگر آپ مجھے اجازت دیں قریشی صاحب, میں زید صاحب آپ جی ایک سیکنڈ, زید صاحب آپ کی جانب آتی ہوں. کیا بات ہے کہ ہم لوگ ادھر سوال اٹھا رہے ہیں کہ کیا یہ اسامہ بن لادن تھا بھی کہ نہیں تھا, ویسٹ کے اندر کسی نے یہ سوال نہیں اٹھایا. وہ تو اتنے ولنگلی, چاہے آپ ٹائم سکوئر میں دیکھیں, آپ وائٹ ہاؤس کے باہر دیکھیں, ایک جشن منایا جا رہا ہے پورے امریکہ میں, پورے ویسٹ کے اندر, آل اوور انڈیا میں بھی. میں آئی ایم گلیڈ کہ آپ اس سیگمنٹ کی طرف آئی ہیں. دیکھیے ایک بات ذہن میں رکھیے گا, میں اوریا مقبول جان کی اس بات سے پوری طرح ہم اتفاق کرتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف جو پچھلے کئی برسوں سے انہوں نے 4th جنریشن وار مسلط کی ہوئی تھی, جس کے تحت پاکستان کو یوگوسلاویا کی بنیاد پر توڑنا تھا اور سافننگ اپ آپریشنز ہو رہے تھے. پچھلے 3-4 سال سے پاکستان کو سافن اپ کیا جا رہا تھا, اور یہ جو آج واقعہ ہوا ہے اس کے بعد اس آپریشنز کا لاسٹ فیز شروع ہو جائے گا, جس کے بعد فزیکل ڈس انٹیگریشن کی طرف یہ لوگ موو کریں گے. پاکستان پہ براہ راست اسی طرح حملے کیے جائیں گے جس طرح یوگوسلاویا پہ نیٹو نے ڈیٹون پیس ایگریمنٹ سے پہلے کیے تھے. اور ڈیٹون پیس ایگریمنٹ وہ تھا کہ جس سے پہلے بوسنیا, سربیا, کروشیا, کوسوو, مونٹینیگرو, ان کی شدید لڑائی کروا کر, آپس میں سول وار کروا کر, فیڈرل آرمی کو پروونسز کے خلاف استعمال کر کے, اکانومی کولیپس کر کے, گورننس اور لا اینڈ آرڈر کو خراب کر کے, انفارمیشن وار ان پر مسلط کر کے یوگوسلاویا کو اتنا کمزور کر دیا کہ اس کے بعد نیٹو براہ راست اس میں داخل ہوئی, اور وہ ایڈریاٹک سی میں ان کے بحری بیڑے ہوا کرتے تھے, اور ان ایڈوانٹیج یہ تھا یوگوسلاویا میں کہ ان کی سپلائی لائن یوگوسلاویا سے نہیں گزرتی تھی, لہذا یہ ایڈریاٹک سی سے حملے کرتے تھے, اور اتنا مجبور کر دیا یوگوسلاویا کو توڑ کر انہوں نے کہ آخر میں رچرڈ ہولبروک نے ڈیٹون پیس ایگریمنٹ کے تحت اس کو توڑ کر 6 ملکوں میں تقسیم کر دیا. آج کے واقعے کے بعد اب نیٹو اس ایگریسو پالیسی پر آپ کے خلاف کام کرے گی امریکنز کے ساتھ, کہ جس کے تحت اس وقت آپ کی اکانومی کولیپس ہو چکی ہے, اس وقت انفارمیشن وار اور میڈیا کی جنگ آپ بری طرح ہار چکے ہیں, پاکستان کا تمام میڈیا انارکک ہے, آلموسٹ 5th کالمسٹ ہے دشمن کی طرف سے, کوئی اس میں نہ ویلیو ہے, نہ ویلیوز ہیں, نہ سینس آف ڈائریکشن ہے, نہ سینس آف تھریٹ ہے. اور اس وقت پاکستان میں سول وار اس حد تک پہنچا دی گئی ہے کہ کراچی سے وزیرستان تک آرمی انگیج ہوئی ہوئی ہے, اور مین سٹریم پارٹیز صوبائیت اور علاقائیت کے نام پر نئے صوبے بنانے کی بات کر رہے ہیں. اس سے زیادہ بڑی خودکشی اس قوم کی نہیں ہو سکتی کہ جب آپ قومیت کی بنیاد پر صوبے بنانے کی بات کریں. ہم ایک نظریاتی اسلامی ملک ہیں, آپ نے اگر اس بنیاد پر صوبے بنائے تو اس ملک کی روحانی صوبوں کے ایشو سے تو ایک دفعہ واپس آتے ہیں نا زید صاحب, مگر میرا اگین جی براچا صاحب آپ سے بھی یہی سوال ہے. قریشی صاحب آپ آئی ہوپ بڑا کلیئرلی سن رہے ہیں, بیکاز میں چاہتی ہوں کہ آپ کا بھی اس کے اوپر موقف آئے کہ کیا واقعی اب پریشر مزید بلڈ ہو جائے گا. اچھا, اس میں ایک بات تو یہ ہے مہر کہ یہ کوئی کریڈٹ لینے والی چیز نہیں تھی, اور اب حکمرانوں کو یہ کریڈٹ لینے کے بجائے جو ہے جو سچویشن ہمارے ساتھ ہوئی ہے اس پہ من حیث القوم من حیث الملک ہمیں اس پہ احتجاج کرنا چاہیے. اور اپنی کس کے خلاف احتجاج کریں ڈاکٹر صاحب, پھر کھل کے کہیں عسکری قیادت کے, سیاسی قیادت کے, کس کے خلاف احتجاج؟ میں تو یعنی امریکہ کے خلاف پوری قوم کی طرف سے عسکری قیادت بھی اس میں شامل ہو. جو خطرات ہیں وہ تو نظر آ رہے ہیں, جس کا جناب اوریا مقبول جان صاحب نے بھی ذکر کیا ہے اور زید احمد صاحب نے بھی. لیکن اس سے اگلی بات یہ ہے کہ امریکہ بھی اپنی تاریخ کے کمزور ترین صورتحال میں ہے. $14,000 بلین کا وہ مقروض ہے, ہر روز $3,000 بلین کا وہ قرضہ. میں جو بات عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم اگر اس خوف زدگی سے نکلیں, یہ ہماری بزدل قیادت جس نے جو آج جشن منا رہی ہے, جو آج حلف اٹھا رہی ہے, جو آج ریوڑیاں بانٹ رہی ہے, جو آج تالیاں بجا رہی ہے, یہ اس بزدل قیادت سے ہم نجات حاصل کریں. اور اس ملک کے اندر مجھے کیوں یہ محسوس ہو رہا ہے قطع کلامی معاف کہ ہم ابھی بھی اس کے اوپر سیاست چمکا رہے ہیں, چاہے مشاہد اللہ صاحب ہوں, چاہے تسنیم قریشی صاحب ہوں, چاہے ود آل ڈیو ریسپیکٹ ڈاکٹر صاحب آپ ہوں, آپ ایک قیادت کی بس بات کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں مطلب اب ہم نے اس کا مقابلہ کیسے کرنا ہے؟ کیا ہم امریکہ کے سامنے بچتے چلے جائیں؟ کیا ہم اس سے خوف زدہ ہوتے چلے جائیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا ہمارا. اگر ہم بحیثیت قوم تیار ہو جائیں تو ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. جو امریکہ جنگ اپنی افغانستان میں ہار چکا ہے, اب وقت ہے کہ
تو اسے کہے کہ افغانستان سے فوجیں نکالے. اب وقت ہے کہ کہیں کہ ڈرون حملے بند کرے. اب وقت ہے کہ نیٹو کی سپلائی بند کی جائے. اور قوم ہم مقابلے کے. تو مشاہد اللہ صاحب یہ ہم کس طرح کریں گے؟ ہماری انفارمیشن کے مطابق 11 کور کمانڈرز میں سے آدھے سے زائد ہیں جو کیانی صاحب سے سوال پوچھتے ہیں کہ آخر کار ہمیں اس یو ایس پاک الائنس میں ہمارا کیا فائدہ ہے. اس سوال کو اٹھاتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کا ایک انٹرنیشنل پول ہوا تھا ارلی 2010 لاسٹ ایئر کے اندر، جسے بتایا تھا کہ بس محض 3% پاکستانی ہیں جو القاعدہ کو ذاتی طور پہ ایک تھریٹ سمجھتے ہیں. اس کے مقابلے میں آپ کے 68% ہیں، یعنی کہ 70% کے قریب ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ یونائٹڈ اسٹیٹس امریکہ ہی ہمارا دشمن ہے. اگر ہم نے تعین اتنے آرام سے کیا ہوا ہے، کوئی گریز نہیں ہے، there's black and whites in front of you, where is the problem? دیکھیں پرابلم جو ہیں، ایک تو ہمارے ملک کا اوور آل پرابلم اگر پچھلے 65 سال کا نکالا جائے تو وہ تو یہی ہے کہ یہاں پہ حکومت تو سویلین حکمرانی رہی نہیں. اس کے بہت سارے پھر نتائج الٹے سیدھے نکلے. ابھی بھی وہی ہو رہا ہے. اور آج بھی آپ یہ دیکھ لینا، ابھی آپ فرما رہی تھیں. دیکھیں میں ایک اور بات مجھے یاد آئی. آپ کو یاد ہوگا کہ جارج بش نے ایک چلائی تھی اسامہ بن لادن کی کیسٹ اور الیکشن جیت لیا تھا اس ایک کیسٹ نے. یہ اسامہ بن لادن جو ہے نا، یہ بڑا ویلیویبل چیز ہے امریکہ کے لیے. ابھی الیکشن اوباما صاحب جیتیں گے. آج کے جو وہاں پہ پولز آ رہے ہیں وہ 87% پہ ان کی مقبولیت ایک دم چلی گئی ہے. اور پھر یہ جو انہوں نے شکوک و شبہات چھوڑے ہیں کہ جی ہم نے سمندر میں پھینک دیا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس بات کے آپ امکانات رکھیں کہ یہ دوبارہ اسے زندہ کر دیں کسی وقت کہ جی وہ جو ہم نے پھینکا تھا وہ غلطی سے جو ہے وہ ہیلی کاپٹر کا ڈرائیور گر گیا تھا، وہ نہیں گر سکا تھا اور وہ زندہ رہ گیا. تو یہ سارا دیکھیں امریکہ اس طرح کے ڈرامے کرتا رہتا ہے. ہمیں امریکہ کے ڈراموں میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ آپ نے ابھی کہا کہ جی امریکہ میں جشن ہو رہا ہے، انڈیا میں جشن ہو رہا ہے، اسرائیل میں بھی جشن ہو رہا ہے اور ہماری حکومت جشن کر رہی ہے اور یہ پتہ ہی نہیں ہے ہماری حکومت کا ہوا کیا ہے. اب یا تو آپ کم از کم قوم کے اگر لیڈر ہیں، ہم تو یہ کہہ رہے ہیں سیاست چمکانے کی بات نہیں ہے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ایک بات جو ہوئی ہے وہ بتائیں. اور اگر آپ کو نہیں پتا تو یہ بھی بتائیں کہ ہمیں نہیں پتا، اور جنہیں پتا ہونا چاہیے پھر ان سے پوچھ کے بتائیں. ایک طرف وزیر اعظم مشاہد اللہ صاحب ایک سیکنڈ اجازت دیں، جن کو پتا ہونا چاہیے کیا ان کو قوم کے سامنے آ کے بتانا چاہیے براہ راست؟ دیکھیں وہ جب ہمارے وزیر اعظم یہ فرماتے ہیں، ابھی چند دن پہلے انہوں نے 4 دن پہلے یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ ہم کہتے ہیں وہی کرتی ہیں ایجنسیاں، تو پھر تو وزیر اعظم اور حکومت کا جواب دینا ہوگا نا. ایجنسیاں تو ڈائریکٹلی خود جواب کبھی بھی نہیں دیتی. اور ہاں یا تو وزیر اعظم یہ کہیں کہ جی ہم وہ شترے بے مہار ہیں، ہمارا ان پہ کوئی کنٹرول نہیں ہے، پھر ہم یہ بات کر سکتے ہیں جو آپ فرما رہی ہیں. لیکن جب وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ جو کچھ بھی کرتے ہیں ہمارے کہنے پہ کرتے ہیں، تو پھر تو حکومت کو جواب دینا ہوگا. اور یہ 4 دن پرانی بات ہے، کوئی نئی بات تو نہیں ہے. جب چودھری نثار یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بتایا جائے کہ امریکہ میں کیا بات ہوئی ہے CIA چیف سے، ہمارے انٹیلیجنس چیف کی، تو وہ مذاق میں اڑا دی جاتی ہے بات، اور اس کے جواب میں یہ کہا جاتا ہے صاحب ہمیں سب پتا ہے. بھائی اگر تمہیں پتا ہے تو قوم کو کیوں اس وقت آپ نے اتنے شدید کرب میں مبتلا کیا ہوا ہے؟ یہ درست بات ہے جو اوریا کر رہے ہیں اور جو فرید پراچا صاحب کر رہے ہیں کہ کل کو ہمارا نیوکلیئر پروگرام ہے، اس میں بھی بات آ سکتی ہے. اور امریکہ کی جتنے بھی وہ اس طرح کے ایونٹ کریٹ کرتا ہے ملٹی ڈائمینشنل ہوتے ہیں. اور ایک بات یہ ثابت ہو چکی ہے کہ اتنی زبردست پچھلے 10 سال میں جو ہم نے قربانیاں دی ہیں اس کے نتیجے میں ہمیں سوائے ذلت اور رسوائی کے کچھ بھی نہیں ملا. ہمیں فیصلہ یہ کرنا ہے کہ اسی ذلت اور رسوائی کے سمندر میں ہم نے غوطے لگانے ہیں یا غوطے سے سمندر سے باہر بھی نکلنے کی کوشش. اسی فیصلے کے بارے میں اور بات کریں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. اور یہ مقبول جان صاحب میں یہ بھی جاننا چاہتی ہوں 2009 میں ریمان ملک صاحب سے جب پوچھا گیا، ایک US ڈیلیگیشن نے پوچھا کہ کدھر ہیں اسامہ بن لادن، ان کی ایگزیکٹ ورڈ سے I have no clue. انہوں نے کہا کہ شاید سعودی عربیہ میں ہوگا، یمن میں ہوگا، شاید ایران میں ہو، اپنا خاندان ادھر بھیجا ہوا ہے، شاید مر گیا ہو، ہمیں نہیں پتا. یعنی یہ کیا آج بھی ہماری قیادت جو ہے وہ اتنی ہی لاسٹ ہے؟ اور اگر قیادت لاسٹ ہے، عسکری قیادت، وہ بھی کیا اتنی لاسٹ ہے؟ ہماری ایجنسیز کو بیسٹ ان دا ورلڈ مانا جاتا ہے. اس کا جواب ضرور دیجیے گا آفٹر ویری شارٹ بریک. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو کراس فائر. اب ہمارے ساتھ تسنیم قریشی
ہے. I don't blame him at all. ہم کوشش کریں گے کہ حکومت وقت کا کوئی اور نمائندہ ٹیلی فون لائن پہ کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں. مگر اوریا مقبول جان صاحب مجھے بتائیے کہ آپ یہ ماننے کو تیار ہیں, شاید آپ یہ ماننے کو تیار ہوں کہ سیاسی قیادت کو اس کا کوئی علم نہیں ہوگا, کیا آپ یہ ماننے کو تیار ہیں؟ میرے خیال ہے کسی کو بھی علم نہیں تھا. میں ایک دیکھیں آپ جہاں جب سارے ہنچ کر رہے ہیں تو مجھے بھی ہنچ کرنے تھے یہاں پر, لیکن اس کی ہنچ کی ایک بنیاد میں پیچھے میرے پاس ایک بیک گراؤنڈ سٹوری ہے, اور بیک گراؤنڈ سٹوری یہ ہے کہ امریکنز ایک کیس بلڈ کر رہے ہیں, اور بات ان کی صحیح ہے کہ ایک بالکنائزیشن پروسیس جو ہے وہ یہاں پر چلانا چاہتے تھے, اور اس کے اوپر بہت کچھ لکھا جا چکا ہے. لگتا یہی ہے کہ یہ ٹریپ ہو گئی ہے ہماری گورنمنٹ یا ہماری اسٹیبلشمنٹ پوری کی پوری. ایک چھوٹے سے ٹارگٹ کے لیے وہ آپریشن الاؤ کیا گیا ہے, جس کو باہر لے جا کے وہاں بڑا ٹارگٹ بنا کے اور اس کو پلے کر دیا گیا, اور اس کے بعد اب ان کے ہاتھ سے گیم نکل گئی ہے. آپ زید صاحب آپ اس بات سے اگری کرتے ہیں کہ ہماری پوری کی پوری اسٹیبلشمنٹ شاید ٹریپ ہو گئی ہے؟ دیکھیے اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ اس وقت اگر ہم تھوڑی سی آپ کو مجھے موقع دیجیے گا, اس وقت ہو یہ رہا ہے کہ پاکستان کے دفاع کے لیے جو فوج جنگ لڑ رہی ہے وہ صرف ایک ریئیکٹیو جنگ ہے جو دہشت گردوں کے خلاف کی ٹرائبل ایریاز میں لڑ رہی ہے. جب فوج جنگ لڑتی ہے تو اس کو اپنی سپورٹ کے لیے پالیٹکس, ڈپلومیسی, انفارمیشن اور سائیکولوجیکل وارفیئر اور فائنینشیل سپورٹ چاہیے ہوتی ہے. یہ سارے ایکسس وہ ہیں کہ جو حکومت وقت کے پاس ہوتے ہیں. پارلیمنٹ کی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے, ایک میڈیا ایک مزاج بناتا ہے قوم کا, انٹرنیشنل پالیٹکس, ڈپلومیسی اس پہ کام کرتی ہے, اور اس کے بعد فوج اس قابل ہوتی ہے کہ گراؤنڈ آپریشنز کر کے ان آبجیکٹیوز کو اچیو کرے جو پالیٹکس میں یا ڈپلومیسی میں یا سائیکولوجیکل وار میں ڈیفائن کیے جاتے ہیں. پاکستان آرمی بہت مشکل مسائل میں اس جنگ کو لڑ رہی ہے کہ پریکٹیکلی سوائے ایک ریئیکٹیو جنگ کے اور باقی تمام ایکسس پر فوج کو کوئی سپورٹ نہیں ہے, اور اسی وجہ سے فوج اپنی مرضی ایک وقت میں کرتی ہے کہ جب وہ 111 بریگیڈ موو کرتی ہے اسلام آباد کو فارغ کرنے کے لیے. لیکن جب جنرل کیانی نے یہ فیصلہ کیا تھا مشرف کے دور کے بعد کہ فوج سیاست سے الگ رہے گی اور صرف نیڈ بیسس کے اوپر, جب بالکل ہی ڈیسپریٹ سچویشن ہو جاتی ہے کہ جب یہ حسین حقانی صاحب ویزے ایشو کر دیتے ہیں بلیک واٹرز کو, تو پھر فوج کو دخل دینا پڑتا ہے, یا سی آئی اے بہت زیادہ آپریٹ کرنے لگتی ہے ریمنڈ ڈیوس کی طرح, پھر سی آئی اے اور آئی ایس آئی کے تصادم ہوتا ہے. ان معاملات میں تو فوج اپنی مرضی کسی حد تک کر سکتی ہے اور کر رہی ہے. لیکن جہاں تک پاکستان کی نیشنل پالیسی کا تعلق ہے, امریکہ کے ساتھ انگیج کرنے کی ٹرمز آف انگیجمنٹ ہیں, پارلیمنٹ کا فیصلہ ہے, میڈیا انفارمیشن وار ہے, ایسی تو کوئی چیز ملک میں ہو ہی نہیں رہی ہے, اور اس کے نتیجے میں یہ انارکی آپ دیکھ رہے ہیں جو آج ہو رہی ہے. لہذا فوج بذات خود, جس طرح آپ کو یاد ہوگا ڈرونز کے معاملے میں آپ کے ڈیفنس منسٹر نے کہا تھا کہ ہمارے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے ڈرونز کو مار کے گرانے کی, ایئر چیف نے اگلے دن بیان دیا کہ ہمیں آج حکم دیں تو ہم مار کے گرا دیں گے, گورنمنٹ ہمیں حکم نہیں دے رہی. تو بات یہ ہے کہ ایک طرف یا تو فوج اپنی مرضی کرے, اس پرٹیکولر آپریشن میں تو آپ کو نظر آیا مجھے ایک اجازت چھپا کر ایک آپریشن کیا. جی میں آپ سے یہ زید صاحب, اس سے پہلے میں ظفر ہلالی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, سینئر اینالسٹ, ان کی جانب جاؤں. زید صاحب اس کے اوپر روشنی ڈالیے گا کہ کیا بات ہے کہ جب اوباماز وارز یقیناً آپ نے بھی پڑھی ہوگی, اس کے اندر سینئر آفیشلز یہ کہتے ہیں کہ ہم ڈرون ٹیکنالوجی انٹیلیجنس شیئرنگ نہیں کرنا چاہتے پاکستان کے ساتھ کیونکہ ہمیں اعتماد نہیں ہے ایجنسیز کے اوپر, آئی ایس آئی کے اوپر. آپ نے پھر دیکھا وکی لیکس کے تھرو ہمیں بھی نہیں کریں گے. میرا سوال سنیے, پھر آپ نے یہ دیکھا کہ ایک ٹیرر آرگنائزیشن بھی کہا جاتا ہے امریکہ سمجھتا ہے آئی ایس آئی کو, ابھی تک وکی لیکس سے ہمیں پتا لگا. آئی جسٹ ڈونٹ, یہی بات تو ہم میں آپ سے بس یہی بات تو ہم آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں. میرا سوال کچھ اور ہے زید صاحب, یہی بات میرا سوال آپ سے بس یہ زید صاحب کہ کیا بات ہے کہ مختلف دوسرے ایشوز جو ہوتے ہیں اس کے اوپر ہماری جو آئی ایس پی آر ہے وہ اپنا موقف لے کے سامنے آ جاتی ہے. ہم کیری لوگر بل کا ایگزامپل لے لیں, with no time at all, without even going to the Council of Defense or the right forum, they came out with a press conference. ابھی کیوں نہیں کوئی پریس ریلیز نکلی؟ کیا اگر آپ کو لگتا ہے کہ باقی اسٹیبلشمنٹ ٹریپ ہو گئی ہے, کیا ان کو بھی نہیں سمجھ آ رہا کہ ہمارے ساتھ کیا گیم کھیلی جا رہی ہے؟ دیکھیے اس وقت اگر پہلی بات یہ ہے کہ اس کا جواب آپ کو آئی ایس پی آر سے لینا چاہیے, ہم اسے اپنی ذاتی رائے دے سکتے ہیں. ذاتی رائے ہماری یہی ہے کہ اس پرٹیکولر آپریشن میں حکومت وقت اس طرح ملوث ہے کہ اگر آئی ایس پی آر نے ان کو کھول دیا تو یہ بہت زیادہ بے عزت ہوں گے, اور فوج اوپنلی اس وقت حکومت کو اتنا بے عزت شاید نہیں کرنا چاہ رہی, اور جتنی بھی باتیں ہوتی ہیں وہ جنرل کیانی بند کمروں میں ان کو کہتے ہیں. یہ رسپانسبلٹی فوج کی خود, حکومت وقت کی خود ہے کہ اس بات کی نزاکت کو سمجھے کہ ڈیوس کے بعد, ڈرون حملوں کے بعد, اس پرٹیکولر واقعے کے بعد ان کی کریڈیبلٹی اب اتنی خراب ہو چکی ہے کہ اس وقت
ان کے لیے لازم ہے کہ یہ ٹرانسپیرنٹ ہو کے سامنے آئے، کیونکہ فوج پر دباؤ ڈالنا، فوج کی طرف سارا ملبہ پھینک دینا ایک حد ہے جس کو فوج برداشت کرے گی، کیونکہ اکنامک انارکی بھی ہو رہی ہے، لا اینڈ آرڈر بھی کیوس میں، پاکستان کے اندر جوڈیشری جو دہشت گردوں کو سزا بھی نہیں دے رہی، انفارمیشن وار بھی ہم ہار چکے ہیں، فوج کتنا انتظار کرے گی؟ کیونکہ بہت اہم سوال ہے آپ کا۔ 2-4 دن پہلے جی 2-4 دن پہلے کیا ہوا تھا؟ کی بات ہے، ہمیں صرف ایک بات بتا دیں، 2-4 دن پہلے کی بات ہے کہ پاکستان اسٹیٹ آئل کے اکنامک کولیپس ایسا ہو چکا تھا کہ اسٹیٹ آئل کے انہوں نے بینک اکاؤنٹ فریز کر دیے تھے، اور پی ایس I think زید صاحب کی کنیکشن میں کوئی مسئلہ، اور ظفر العالی صاحب آپ کی جانب آتی ہوں، کیا آپ کو واقعی لگتا ہے کہ ایک سرٹن تھریش ہولڈ ہے ہماری فوج کا بھی، اور ہم اس تھریش ہولڈ کو جو ہے پش کر رہے ہیں؟ کیا آپ کو واقعی لگتا ہے کہ آج جو ہے اسپیشلی ان لائٹ آف دا ریسنٹ ڈیولپمنٹس ان دا لاسٹ 24 hours ہم ملائن کر رہے ہیں اپنی فوج کو یا اپنی عسکری قیادت کو یا اپنی ایجنسیز کو کہ انٹیلیجنس کیوں نہیں تھی یا آپ نے کیوں نہیں روکا؟ ڈو یو تھنک دیٹ از ٹرو؟ کون ملائن کر رہا ہے فوج کو؟ جی کون ملائن کر رہا ہے؟ فوج کی اور آئی ایس آئی کی رسپانسبلٹی تھی کہ پاکستان میں جو دہشت گرد ہیں ان کو آپ پکڑیں، تو کون ملائن کر رہا ہے؟ کس کی اور رسپانسبلٹی تھی ان کو پکڑنے کے لیے؟ یہ ایک میسو فیلئر آف انٹیلیجنس ہوا ہے، اور ادھر ادھر باتیں کرنا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لیٹس گیٹ ڈاؤن ٹو دا ہوم ٹروتھ۔ دا فیکٹ آف دا میٹر از یہ بہت بڑا لیپس ہوا ہے انٹیلیجنس کا۔ Why do you not believe that, زید صاحب؟ دیکھیے، میں نے عرض کیا آپ سے کہ یہ ازمپشن کہ وہاں اسامہ بن لادن تھا اور یہ آپریشن کے نتیجے میں وہ سارا کچھ مارا گیا اور پکڑا گیا، پہلے تو اس کو ثابت کریں نا کہ وہاں اسامہ تھا بھی کہ نہیں تھا۔ انٹیلیجنس لیبس تو ہم بعد میں بات کریں گے، پہلے تو ہمیں یہ، کیونکہ ہمیں جو نظر آ رہا ہے میڈیا ہو جو ہم یہی عرض کر رہے ہیں کہ ہمیں جو نظر آ رہا ہے، جس طریقے سے ہمارے کا دنیا کو بیوقوف بنا رہا ہے، آپ ہک لائن اینڈ سنکر اس کے جھوٹ کو اس طرح قبول کر رہے ہیں کہ جیسے یہ بائبل میں لکھا ہوا ہے۔ جی ظفر العالی صاحب، آپ کیا کہیں گے اس بات کے اوپر؟ ہمارے پاس کیا ثبوت ہے کہ اس کو مارا گیا ہے یا وہ اسامہ بن لادن ہی تھا؟ کیوں اتنے وثوق سے پاکستانی حکومت یہ کہہ رہی ہے؟ آ جائے گا آپ کے سامنے، جب اس کی تصویر آئے گی، اس کا ڈی این اے ٹیسٹنگ ہوگا، اس کی وائف کا سٹیٹمنٹ آئے گا، اس کے بچے کا سٹیٹمنٹ آئے گا، یہ سب آ جائے گا آپ کے سامنے۔ کیوں وہ ہوکس پرپیٹریٹ کر رہے ہیں؟ یہ کس قسم کی فینسیفل تھیوریز ہم بگا رہے ہیں؟ کیوں ہم چھپ رہے ہیں بیہائنڈ ویلز اینڈ کرٹنز؟ ظفر العالی صاحب، آپ اتنے بڑے ڈپلومیٹ رہے ہیں، آپ کے لیے کبھی نہ کبھی ریئلسٹ ہو جائیں، کبھی نہ کبھی فیکٹس فیس کریں۔ آپ اتنے بڑے ڈپلومیٹ رہے ہیں، میں ہوکس کیا کبھی امریکہ نے کبھی ہوکس کریٹ نہیں کرے؟ کبھی کیا کبھی انہوں نے ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کی تھیوری عراق کے خلاف پیش نہیں کی؟ کیا کبھی ہمارے نیوکلیئر ایسٹس کو تھریٹ نہیں پیش کیا؟ امریکہ از ان ہیبٹ آف کریٹنگ ہوکس۔ جی ظفر العالی صاحب، اگر آپ اپنے آپ کا دل بہلنا چاہتے ہیں یہ باتیں کر کے کہ اسامہ بن لادن نہیں مارے گیا اور یہ بالکل ٹوٹل ہوکس ہے، تو یو آر ویلکم۔ میں نہیں کہتا، اگر آپ ہوکسز کے بیس میں، اگر آپ ہوکس کے بیس میں آپ کی پالیسی کریں تو معاف کریے، یو ول بی ان فار اے ویری بیڈ سرپرائز۔ تو پلیز جو بھی تھیوری ہے، جو کیا آپ ظفر صاحب، آپ سے سوال صرف ایک ہے کہ جو بھی کچھ ہے، اس سے پہلے جو تانا بانا بنا جا رہا تھا پاکستان کے ارد گرد، اور جو پیٹریاس کے بارے میں جو رپورٹس آ رہی تھی کہ وہ اور جہاں لڑنا چاہتے ہیں، کیا اسامہ بن لادن کے اس مارے جانے کے بعد پاکستان جو ہے ایک نئے تھریٹ کی طرف نہیں بڑھ رہا؟ بالکل بڑھ رہا ہے، بلکہ آپ کی تھیوری کو میں ایکسپینڈ کروں گا۔ اس وقت امریکہ کا صدر جو ہے وہ کنٹرول نہیں کر رہا ہے افغان پالیسی کو۔ اس وقت 4-5 جنرلز ہیں امریکہ کے جو افغان پالیسی کنٹرول کر رہے ہیں۔ ایک تو ان کا ڈائریکٹر آف انٹیلیجنس ہے، دوسرا اس کا اوباما کا ایڈوائزر ہے، بلکہ 4 اسٹار جنرل انہوں نے افغانستان میں بھی لگایا، اور چوتھا پیٹریس ہے، اور پیٹریس بڑا ڈینجرس آدمی ہے ہمارے لیے خاص طور، اس لیے کہ اس کا ایڈوائس یہ ہے کہ یہ جنگ
जंग तुम जीत सकते हो और तुम्हें लड़ना चाहिए जब तक ये जीत सकते हो। जब हम समझते हैं कि ये जंग वो नहीं जीत सकते और अगर उसको पाकिस्तान में आके स्पेशल ऑप्स और ड्रोनिंग करना हो, वो कह रहा है करो, और हमें पता है कि इसका नतीजा क्या होगा और उसके बाद भी क्या होगा। ये बातें मैं नहीं छुपा रहा हूं आपसे, मैं नहीं इतना इनोसेंट हूं, मैं नहीं समझता हूं कि ये गलत है, ये सब सही है और उसकी पॉलिसी कैन लीड टू दैट। मगर वी आर टॉकिंग अबाउट द फैक्ट दैट द बिगेस्ट एंड द मोस्ट क्रिमिनल मैन इन द वर्ल्ड विद a $25 million रिवॉर्ड ऑन हिज हेड आपके एक शहर में 20 पता नहीं कितने कनाल के जमीन में और मैंशन में रह रहा है और आपको ये पता नहीं है। ये एक बड़ी अफसोस की बात है। और अगर आप समझते हैं कि वो गोश्त था और वो कुछ नहीं था और ये पूरा अमेरिका का एक ट्रिक था, तो आई एम सॉरी, तो फिर आप यू विल कंटिन्यू टू लिव इन अ वर्ल्ड ऑफ इल्यूजन। ओके, वी आर गोइंग टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक, वी आर गोइंग टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक। आर वी रियली लिविंग in a world of illusions at this time? We are going to find out after a very short break, and after that हम आपको ये भी बताएंगे कि भारत ने इस मौके का फायदा किस तरह उठाया है और एकदम इससे पहले कि हमारी हुकूमत जो है वो अपना मौकफ दे सकती या कुछ कह सकती, सबसे पहले भारत का मौकफ सामने आ गया और वो क्या था ये भी आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ अलकायदा के सिंपथाइजर्स जो हैं वो इंटरनेट के ऊपर किस तरह बम्बार्डमेंट कर रहे हैं, किस तरह उसको शहीद कह रहे हैं और इसका जो है तारीख हमें क्या बताती है कि जो आज का जो दहशतगर्द हो या आज का सुडानी को मारा गया था, पूछेंगे, लाश फेंकी गई थी, आज हीरो है, कल का हीरो बनता है। तारीख क्या बताती है, हमें सब के बारे में हमारे साथ रहना पड़ेगा आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉसफायर। आपको बता रहे थे जाने से पहले कि किस तरह भारत ने एकदम रद्द अमल अपना जो है उसका इजहार किया। भारत ने कहा दिस फैक्ट अंडरलाइंस आवर कंसर्न दैट टेररिस्ट बिलोंग to different organizations find sanctuaries in Pakistan, and we would like the perpetrators of the 2008 Mumbai terror attacks who are still sheltered in Pakistan to be brought forward. इसी के साथ साथ अब Facebook पे इंटरनेट के ऊपर एक और किस्म का हमें रिएक्शन नजर आ रहा है। बहुत सारे लोग जो है, स्पेशली एक ऐसी वेबसाइट है जिसे माना जाता है इट्स एन आउटलेट फॉर अलकायदा मैसेजेस, उधर जो है शहीद माना जा रहा है ओसामा बिन लादेन को। ये कहा जा रहा है अमेरिका विल रीप द सेम इफ द न्यूज इज ट्रू और फॉल्स। ईदर वे, हर दो तरह से अगर ये खबर सच है या गलत है, अमेरिका को इसकी कीमत अदा करनी पड़ेगी। किस तरह कीमत अदा करनी पड़ेगी? देखें, अमेरिका को देखें, एक चीज ये भी हो पाकिस्तान सकती है, देखें स्टेटमेंट्स देखें जी, अगले 15 दिन बहुत मुहतात होना चाहिए। अलकायदा कुछ भी कर सकती है। अब अगर इस तरह का एक और 9/11 ना हो, छोटा सा वाकया भी हो गया, तो इट विल गिव पेव अवे कि पाकिस्तान जो है उसके खिलाफ जो है एक्शन किया जाए। और जो उनकी वो बात हिलाल साहब भी कहते हैं और सब लोग भी कहते हैं, ये सूरत हाल, एक तो हीरो बना दिया आपने मार के। आप कितना भी कह देंगे तारीख किसी और, तारीख कुछ और लिखा करती, ठीक है, आप जो मर्जी कहते रहे। आपने अब तारीख क्यों कुछ और लिखती है और इस केस में क्यों कुछ और लिखेगी? सर, जिस वक्त चेगवेरा मारा गया था तो चेगवेरा के बारे में कहते थे कि ये सबसे जालिम आदमी है बोलिविया का और पूरे के पूरे लैटिन अमेरिका का। लाश उसकी हेलीकॉप्टर में घुमाई गई थी पूरे इलाके में। आज चेगवेरा की तस्वीर हर जगह मौजूद फ्रीडम फाइटर ऑफ जी। जिस वक्त मेहदी सुडानी मारा गया था उसकी लाश को उन्होंने दरिया बुर्द किया था, समुद्र बुर्द किया था इसी तरह, और खोपड़ी जैसी लॉर्ड किचनर ने वो अपनी कलमदान बनाया था। आज मेहदी सुडानी हीरो है, कल के आज के विलन कल के हीरो हुआ करते हैं। ये बहस बिल्कुल और तरह की है। मगर इसको क्यों हीरो माना जाएगा? मुझे ये नहीं समझ आ रही किस बात पे हीरो माना जाएगा। नहीं, ना माना जाए, मैं नहीं कह रहा हूँ। क्या ट्रीटमेंट, क्या ऑपरेशन की वजह से? आप कह रहे हैं अलकायदा की जो साइट बनी है, आज मैसेजेस चल रहे हैं, बाकी चीजें चल रही हैं। कल तक जो एक बंदा नॉन एंटिटी था, उसकी वजह यह है कि अमेरिका के अपने क्राइम उसके हाथों मरने वाले को हीरो बनाते हैं। अच्छा, सही अच्छा, इसमें यही है ना कि जी मसालिम तो हो रहे हैं दुनिया भर में मुसलमानों पे, यानी फलस्तीन पे यहूदी जो है वो फलस्तीनियों के खिलाफ बदतरीन किस्म की इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, अमेरिका साथ दे रहा है। भारत जो है वो कश्मीर में कश्मीरियों के साथ बदतरीन इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी कर रहा है, अमेरिका उसका साथ दे रहा है। दुनिया भर के अंदर मुसलमानों पर जुल्म हो रहे हैं, जनाजे हमारे उठ रहे हैं, जख्मी हम पहुंचा रहे हैं, खैमा बस्तियों में हम हैं। तो ओसामा बिन लादेन एक सिंबल बन चुका था
اس کے بارے میں امریکہ کچھ بھی کہے، لیکن لوگوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو یہ سمجھتی ہے کہ وہ مزاحمت کا سمبل ہے، اس لیے اسے شہید بھی سمجھتے ہیں۔ تو سوال مگر ڈاکٹر صاحب اس کی آئیڈیالوجی جس کی سے بنیاد رکھی، سوالات اس سے اگلے ہیں جی، آپ ٹیرر اٹیکس کنڈکٹ کیے، کیا وہ ساری چیزیں بھول جائیں؟ دیکھیں نا جی، اس کے لیے انٹرنیشنل کورٹس موجود ہیں، کرائمز کورٹ موجود ہیں، اس میں لیگل راستے موجود ہیں۔ ملکوں پہ حملہ کرنا تو کوئی اس کا راستہ نہیں ہے۔ کوئی افغانی آپ کی نظر میں وہ شہید تھے؟ میں اس سے اگلی بات کر رہا ہوں، میرے خیال یعنی ہمیں اس بحث میں پڑھنے کے بجائے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ امریکہ جب تک ظلم نہیں بند کرے گا اور ظلم کا ساتھ دینا بند نہیں کرے گا، دنیا کے اندر امن قائم نہیں ہو سکتا۔ وہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد ہے۔ اب بھارت کی آپ نے مثال دی، یعنی بھارت کے حاضر سروس جرنل جو ہے اور ان کے کرنل پروت ہے، ان کے جو ہے وہ میجر کلکرانی ہے، وہ تو دہشت گردی کے واقعات کے اندر ان کی اپنی تحقیق، ہیمنت کرکرے کی تحقیق کے مطابق اور سوامی کے بیانات کے مطابق، وہ سمجھوتا ایکسپریس کا معاملہ ہو یا گودرا ایکسپریس کا معاملہ ہو، تو بھارت تو اپنا کٹہرے کے اندر کھڑا ہے۔ وہاں تو دہشت گرد تنظیمیں 132 ہیں، وہاں پر وہاں کے جو ہے وہ 200 اپنے کوریڈورز ہیں۔ ایبسولوٹلی میں مشاہد اللہ صاحب آپ کی جانب آتی ہوں، خالد شیخ محمد ہو یا ابو زبیدہ ہو، یہ بڑے بڑے القاعدہ کے جو ریکروٹس رہے ہیں، جو کام کرنے والے رہے ہیں، وہ پاکستان کی سرزمین سے ہی پکڑے گئے ہیں، اور اس کے بعد اب اسامہ بن لادن۔ یہ سمجھا دیجئے اس سے ہم اس پرابلم سے، اسے کہہ لیں آپ یا اسے ایک فکس کہہ لیں، اس سے نکلے گا کیسے پاکستان؟ ہم اپنا پلہ صاف کیسے کرے گا پاکستان؟ دیکھیں، یہ تو نیچرل سی بات ہے کہ اگر افغانستان پہ حملہ ہوگا اور وہاں کوئی تنظیم کام کر رہی ہے تو وہ پڑوس میں، اور پڑوس بھی ایسا کہ جس کی سرحد جو ہے وہ کوئی 2500 کلومیٹر کی ہو، تو وہ ظاہر ہے ادھر ہی آئیں گے۔ اور پھر یہ یعنی کہ اگر ہسٹری پڑھیں تو اس طرح کے لوگ جو ہے نا وہ گنجان آبادیوں میں اور بڑے شہروں میں جا کے روپوش ہوتے ہیں، وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ دیکھیں، یہ بہت ساری باتیں ایسی ہو رہی ہیں جو صرف ہمیں ٹھیک ہے اپنا احتساب زیادہ کرنا چاہیے۔ مثلا ہم یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ یہ ہماری ایجنسی کا فیلئر ہے، ضرور ہوگا، لیکن اگر ہم یہ دیکھیں کہ 9/11 جب ہوا تھا اور پہلا جہاز آ کے ٹکرایا، اس کے 20 منٹ بعد دوسرا ٹکرایا، تو یہ سوال تو ہو سکتا ہے نا کہ CIA کیا کر رہی تھی، FBI کیا کر رہی تھی، اور ان کا بھی انٹیلیجنس فیلئر جو ہے بڑا میسو وے پہ ہوا تھا، لیکن وہاں کسی نے یہ بات نہیں کی۔ میں ذرا قطع کلامی کا، وہ فیلئر نہیں تھا، وہ اس کا حصہ تھے۔ آپ کو ساری تاریخ پتا ہے کہ وہ تو خود کروا رہے تھے، وہ تو اس کا حصہ تھے۔ کوئی ایک آدمی بھی آپ بتا دیجئے کہ اس 9/11 کے اتنے بڑے ایک واقعے کے اوپر امریکہ کے اندر کسی ایک آدمی پہ بھی کوئی ایکشن لیا گیا جو ان کا یہ فیلئر تھا، اس لیے وہ سارے اس کا حصہ تھے۔ خالد شیخ محمد is awaiting I think a military tribunal right now in Guantanamo Bay۔ لیکن فیلئر تو تھا، فیلئر تھا، yes۔ آپ کیا کہیں گے ظفر ہلالی صاحب؟ جی، زیادہ تر یہ جو کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں، یہ امریکہ خود اپنے پیر پہ کلاڑی مان رہا ہے، مگر ہم اس کی ڈسکشن تو نہیں ہو رہی ہے امریکن فارن پالیسی کی کہ امریکہ کی روایات۔ سب سے برا چیز جو انہوں نے کہا ہے، جو فلسطینیوں کے ساتھ کیا ہے، وہ جو ظلم کر رہے ہیں ادھر، اور ان کو پتہ چلے گا ان ڈیو کورس یہ عرب اپرائزنگز کو تھوڑا سا اور چلنے دیں اور ایجپٹ کو اپنا اصلی سٹیچر پہ آنے دیں جدھر ڈیموکریسی ہوگی، تو ان کو پتہ چلے گا کہ یہ پالیسی ان کا جو ہے بڑا کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے۔ مگر اس پہ ہم بات نہیں کر رہے ہیں، ہم اس وقت بات یہ کر رہے ہیں کہ پوری دنیا کے ہم اس کے نظر میں آ گئے ہیں، اور ہمارے دشمن جیسے ہندوستان ہے وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ بالکل فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ میں ابھی ایک چینل سے آیا ہوں، انڈین چینل سے، جدھر میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں وہ کیا کیا چیزیں کر رہے ہیں اور کس قسم کی کنکلوژنز وہ ڈرا کر رہے ہیں۔ فار ایگزامپل give me an instance، مثالیں دیجئے نا، کیا باتیں کر رہے تھے؟ I mean they are saying for instance کہ یہ ایک سیف ہاؤس تھا انٹیلیجنس کا، کہ ہاں جب میں نے ان کو کہا کہ ہم نے ان کو انفارمیشن دیا تھا اس کے بارے میں کہ اس کا فون کال ایک انٹرسپٹ ہوا تھا، تو وہ پارٹا ساتھی وہ ایمبیسڈر بیٹھا ہوا تھا، کہنے لگا کہ وہ فون کال کبھی استعمال ہی نہیں کیا تھا۔ تو میں نے کہا کیا تم نے اس سے بات کر کے پوچھا تھا کہ اس نے فون کال نہیں استعمال کیا تھا؟ جب میں نے ان کو یہ کہا فار ایگزامپل کہ
پاکستان جو ہے آپ کہتے ہیں کہ ہم کانٹیکٹس ہو سکتے طالبان کے ساتھ نہیں رکھنا چاہیے. میں کہتا ہوں ہمیں رکھنا چاہیے افغان طالبان کے ساتھ. بلکہ میں تو ان کو ایک مثال دیا, میں نے کہا کہ اگر ایک بال بھی ہے جو آپ اور آپ کے ایڈورسری کے ساتھ آپ کو کنیکٹ کرتا ہے, اس کو رکھو, اس کو مالش کرو, اس لیے کہ وہ بال کے ساتھ آپ اس کو کھینچ سکتے ہیں یا ڈیل دے سکتے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ جتنا ہم بات کریں گے, جتنا لوگوں کے ساتھ ہم ملیں گے, اس پیسفل ریکنسیلیشن کے لیے اٹس ویری امپورٹنٹ. یہ بتائیے کہ ابھی جس بال کی آپ بات کر رہے ہیں, جو مثال دے رہے ہیں, ہمارے پاس کچھ ڈھیل دینے کو یا کچھ ٹائٹ کرنے کو کیا بچ گیا ابھی ہمارے پاس, given the circumstances right now and given the kind of theater we're put into? دیکھیے, ایک 8 ریفرنسز تھے اوباما کے پاکستان میں, اس کے اسپیچ میں 8 ریفرنسز تھے. 7 ریفرنسز انڈیاز کہتے ہیں کہ ہاسٹائل تھے, تو میں کہتے ہیں چلو تھوڑا سا وہ فیوریبل نہیں تھے, مگر ایک ریفرنس جو تھا وہ فیوریبل ہے. امریکہ کو پتا ہے کہ اس جنگ میں ہماری کوآپریشن ان کے لیے بہت ضرورت ہے, اور جس طریقے سے ہم نے لڑا ہے القاعدہ کے خلاف اور جو سیکریفائسز ہم نے دیے ہیں اس کو آپ ختم نہیں کر سکتے. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ جب آپ ایک ملک کے ساتھ کوآرڈینیٹ اور کوآپریٹ کرتے ہیں تو مہربانی سے ان کو آپ کی انٹرسٹ واضح طور پہ بتا دیں کہ آپ کا پھر مس انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگا. آپ ان کو مہربانی سے بتا دیں کہ کیا ہے وجہ جو آپ مثال کے طور پہ افغان طالبان اور حقانی گروپ کے ساتھ آپ کے کانٹیکٹس آئی تھنک آر بینیفیشل ٹو دا کولیشن. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ ہم ایک قسم کی ہپوکریٹیکل پوزیشن میں ہیں اور اسٹینڈنگ میں, جدھر ہم سامنے کھل کے بھی نہیں آتے, اپنے آپ کو ایک ہپوکریٹ ہم اپنے آپ کو ایک ہپوکریٹیکل کنڈیشن میں ڈال دیتے ہیں. آئی مین دس از ناٹ ود دا بینیفٹ آف ہائنڈ سائڈ. میں تو کہتا ہوں یہ جو فینومینا ہے پاکستان میں, ٹو تھنک دیٹ ڈپلومیٹ از اے مین ہو سینٹ ابروڈ ٹو لائی فار دا بینیفٹ آف ہز کنٹری, یہ بالکل غلط ہے. میں 38 ایئرز ڈپلومیسی میں رہا ہوں. ایک دفعہ جب آپ جھوٹ کہہ دیتے ہیں کوئی آپ کو نہیں مانتا, اس کے بعد سیدھی بات کریں, ٹیل دیم یور لمیٹیشنز, بتائیں ان کو کہ کدھر تک آپ جا سکتے ہیں اور اس کے بعد نہیں جا سکتے. اور وہی شاید یہی شاید وجہ ہے کہ آج بھی ہمارے اوپر اعتماد کرنے سے کتراتی ہے, سارے ممالک اسپیشلی یو ایس اے کتراتا ہے. کیا واقعی ہم ہپوکریٹیکل لوگ ہیں؟ کیا واقعی ہم ہپوکریٹس بن چکے ہیں اور ہم نہ سامنے کھل کے آتے ہیں نہ چھپتے ہیں؟ یہ پوچھیں گے ہم واپس آ کے ایک بریک کے بعد, اور یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے زید حامد صاحب سے بھی, اپنے مختلف اینالسٹ سے بھی, کہ کیا ہمارے نیوکلیئر اثاثے اب سیف ہیں, یا جس گریٹ گیم کی یہ بات کرتے ہیں نیوکلیئر اثاثے all the more vulnerable یا unsafe ہو گئے ہیں. After a very short break. ویلکم ونس اگین ٹو کراس فائر. کہا جاتا ہے کہ ہاتھی کے دان دکھانے کے اور کھانے کے اور. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے that are we really hypocritical as a nation? کیا ہم کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں؟ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ این اس وقت جب میں آپ سے مخاطب ہوں, ابھی وائٹ ہاؤس کے ترجمان نے کہا ہے کہ اسامہ بن لادن اس گھر میں کسی کی مدد کے بغیر نہیں پناہ جو ہے وہ لے سکتے تھے یا رہ سکتے تھے. یہ کسی کون ہے آپ بہتر سمجھ گئے ہوں گے, مگر یہ بیانات آنا شروع ہو گئے ہیں. زید حامد صاحب آپ کی جانب جاؤں گی, مجھے یہ بتائیے گا کہ بہت بڑی چیز, بہت بڑا سٹیٹمنٹ ادھر اوریا مقبول جان صاحب نے چائے پیتے ہوئے ہنستے کھیلتے ہوئے کہہ دیا کہ پاکستان اگلا بغداد بننے چاہ رہا ہے. اور میں نے بریک پہ جانے سے پہلے کہا کہ ہمارے نیوکلیئر اثاثے کتنے محفوظ ہیں, نہیں ہیں, کیا اس کا نیکسٹ فیز شروع ہو گیا ہے, کتنے ولنریبل ہو گئے, اس کے اوپر ذرا روشنی ڈالیے گا. دیکھیے مہر, اب یہ بہت کریٹیکل بات ہم کرنے جا رہے ہیں. اوریا صاحب نے جو بات کہی ہے ہم 100% اس کی تائید کرتے ہیں. ہم نے جب اس سے پہلے یہ بات کہی تھی کہ یہ اینڈ گیم شروع ہو گیا ہے 4th جنریشن وار کا, اور اب آپ کو کچھ ایکسس پہ زیادہ دشمنوں کی طرف سے ایکٹیویٹی زیادہ نظر آئے گی. مثلا تحریک طالبان پاکستان میں آلریڈی ان کی کارروائیوں میں اضافہ ہوگا. دوسری طرف مغرب میں دھماکے کیے جائیں گے, یورپ اور امریکہ میں خود CIA را موساد دھماکے کروائیں گے اور تحریک طالبان ان کو اون کریں گے کہ وہ ہم نے کروائے ہیں. کراچی میں وائلنس اور زیادہ بڑھایا جائے گا, پاکستان کا اکنامک کولیپس اور انکریز کیا جائے گا. جو بات ہم کر رہے تھے کہ اکنامک کولیپس اب ایسی سٹیج پر آ چکا ہے کہ یہ پاکستان اسٹیٹ آئل جیسے ادارے کے اکاؤنٹس فریز ہو گئے تھے 2 روز پہلے. اس سٹیج میں اب دنیا کو پھر ایک طوفان برپا کیا جائے گا کہ پاکستان ایک ڈس فنکشنل اور فیلڈ سٹیٹ ہے, اس کے ایٹمی اثاثے اس سے لے لیے جائیں. یہ 2 چیزیں صرف ایسی ہیں جس کی وجہ سے امریکنز اور نیٹو پاکستان میں زیادہ تیزی سے ایگریسولی موو نہیں کر رہے.
ایک اس میں ہے کہ نیٹو کی سپلائی لائن پاکستان سے جاتی ہے اور دوسرا پاکستان کے ایٹمی اثاثے ہیں. یوگوسلاویا میں ایٹمی اثاثے نہیں تھے اور نیٹو کی سپلائی لائن وہاں سے نہیں گزرتی تھی, اس لیے اس ملک کو انہوں نے بہت جلدی توڑ دیا. پاکستان اللہ کے فضل سے اس حوالے سے ہم دشمنوں کی پوری طرح ان کو ہم قابو کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یہ وقت ہے, ابھی ہمارے پاس صرف چند ہفتے چند مہینے ہیں. اگر پاکستان نے ایک مضبوط مرکزی حکومت نہ ہوئی ہمارے پاس, ایک کیئر ٹیکرز نہ ہوئے, کیونکہ یہ حکومت اس کرپشن کا, اس پاکستان کو توڑنے کا زید حامد صاحب میرے آخری چند لمحے رہ گئے ہیں, میں اس سے پہلے دوسرے گیسٹ کی جانب جو اگر مضبوط حکومت نہ ہوئی تو کیا ہوگا؟ تو اس کے بعد وہی بات ہوگی کہ پاکستان کو نعوذ باللہ یہ پہلے عراق بنائیں گے اور اس کے بعد عراق کے بعد نعوذ باللہ یہ یوگوسلاویا بنائیں گے. نہیں, ہمارے محافظ, ہماری سلامتی کے محافظ کہاں گئے؟ وہ آئیں گے آگے. دیکھیے سوویت یونین کے پاس بھی بہت بڑی فوج تھی, لیکن جب اکنامک کولیپس ہوا, ایک ڈس انٹیگریشن ہوئی, تو اس کے بعد سوویت یونین فوج کے ہوتے ہوئے 7 لاکھ فوج تھی. جی میں آپ کی جانب آتی ہوں. ظفر ہلالی صاحب, do you buy into this or do you think it's another theory? دیکھیے, دا کولیپس آف پاکستان ایک سیناریو ہے جو اس وقت کافی لوگ سمجھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے. اب یہ آپ کو دیکھنا صرف ہے کہ یہ جو کولیپس آف پاکستان کا سیناریو ہے, کیا ہماری کیا کنٹریبیوشن ہے اس میں. باہر کی دنیا ضرور نہیں چاہتی ہے کہ ہمارے پاس اٹامک ویپنز ہوں, مگر یہ جو کولیپس آف پاکستان کا جو سیناریو پینٹ کیا جا رہا ہے, کیا یہ کولیپس انیویٹیبل ہے یا یہ کولیپس ہم اس کو روک سکتے ہیں؟ انیویٹیبل نہیں ہے. زید حامد صاحب کہتے ہیں ہمیں ایک مضبوط حکومت چاہیے جو کھڑی ہو سکے, جو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکے. I think this is the first time in my life I have agreed with Zaid Hamid. Oh my God, I think I take credit for that. I will take credit for that on national television. Well, I think ایک حکومت چاہیے, بالکل ایک حکومت چاہیے جو لوگوں کے ساتھ سچ بولے اور جو دوسرے لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی سچ بولیں, اور کوئی حرج نہیں ہے سچ بولنے کا. مشاہد اللہ میں صاحب آپ کو بتاتا ہوں. جی, میں آپ کی جانب آؤں گی, وقت کم رہ گیا ہے, ہمیں ایسی حکومت چاہیے. نیکسٹ the government in waiting is yours. کیا آپ لوگ یہ طاقت رکھتے ہیں؟ کیا اگلے آپ نواز شریف صاحب تو مڈ ٹرم الیکشنز کی پھر باتیں کر رہے ہیں واپس آ کے, آپ آئیں, وہ آئیں, میوزیکل چیئرز کھیلیں, چھوڑیں ان باتوں کو. کیا آپ نے سیکھا ہے تاریخ سے؟ دیکھیں, میں آپ کو بہت ہی مختصر بات کرنا چاہتا ہوں. یہ ابھی آج کل بہت زیادہ بات ہو رہی ہے ہمارے نیوکلیئر پروگرام کی. آپ کو یاد ہوگا جب 9/11 ہوا تھا اور ہم نے ان کا ساتھ دینا شروع کیا تھا امریکہ کا, تو پرویز مشرف صاحب نے ریپیٹڈلی یہ بات کہی تھی کہ جی اب ہمارے جو نیوکلیئر پروگرام ہے وہ سیف ہو جائے گا اور مسئلہ کشمیر حل ہو جائے گا. جو کچھ مسئلہ کشمیر کے ساتھ ہوا اور جو ہمارے نیوکلیئر پروگرام کو تھریٹ ہے وہ سب آپ کے سامنے ہے. اب حکومت کی جہاں تک بات انہوں نے فرمائی کہ ایک مضبوط حکومت چاہیے, میں اس سے تھوڑی سی آگے ایک بات کرنا چاہتا ہوں. خالی مضبوط حکومت سے کچھ نہیں ہوگا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ حکومت کو پہلے اور اس کے بعد قوم کو قربانی کے لیے تیار ہونا پڑے گا. اور قربانی کیا کہ ہمیں خود انحصاری کی پالیسی اختیار کرنی پڑے گی, جس کی وجہ سے ہماری عیاشیاں ختم ہوں گی. ہم جو لگژری کے چکر میں ہر وقت پڑے رہتے ہیں, ان لگژریز کو قوم کا پیٹ تو بہت کاٹ دیا. بہت بہت شکریہ مشاہد اللہ صاحب. مجھے لگتا ہے حکمران ہی اس خود انحصاری سیلف سفیشنسی کی. دیکھیں, بہر ہم بہت مدت سے جو باتیں کر رہے تھے کہ یہاں پر ایک کھیل کھیلا جا رہا ہے, لوگ لائے جا رہے ہیں, پاکستان کے نیوکلیئر ایسٹ کو خطرہ ہے, اس کے یہ افراد آئے ہیں, ویزے جاری کیے گئے, وہ سب کچھ اب سامنے آ گیا ہے. اب اس کے بعد یہ کہ اگر مضبوط حکومت سے مراد فوج کی حکومت ہے تو وہ کسی صورت اس ملک کو نہیں بچا سکتی. فوج کا کام بات کر رہے ہیں ہم. اچھا, اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب اگر فوری انتخاب بھی ہو جائے کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اس انتخاب کے نتیجے میں عوام منتخب کریں اس حکومت کو جو مضبوط بھی ہو, باغیرت بھی ہو, ملک کا تحفظ کرنا چاہتی ہو. تو صورتحال ساری یہ ہے کہ یہ گیمیں بڑی امریکہ چلتا رہا ہے. لیٹن امریکہ والوں نے ایک دن ہاتھ باندھ کے کہا تھا خدا کے لیے ہمارے ملک سے نکلو. جس دن امریکہ نکلا ہے آج وہ کہتے ہیں نو ونس بیک یارڈ. آج برازیلین اکانومی جو ہے امریکہ کو اوور شیڈو کرتی ہے. جب تک ہم یہ کھڑے ہو کے نہیں کہتے آج نکال دیں گے تو کل سکھ سے رہیں گے, ورنہ اندر بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے ساتھ عراق والے حشر ہونے والا ہے. 7 لاکھ فوج کی صدام کے پاس کچھ نہیں کر سکا تھی.
बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका. I guess the food for thought or the last question for this evening before I bid you good night would be to be or not to be. हमें इसका जवाब खुद देना है, अपने गिरबान में खुद झांकना है. आज के लिए इजाजत दीजिए. लिखना ना भूलिएगा crossfire@dunianews.tv. Till I see you all again. अपना ख्याल रखिएगा. गुड नाइट. अल्लाह हाफ़िज़.